बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिशरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माय डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खुदावंद करीम की ज़ात से बखैर व आफ़ियत होंगे, ठीक होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, खुश व खुर्रम रखे, हंसते मुस्कुराते रहिए। एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल। रोज़ाना की तरह अल्हम्दुलिल्लाह आज भी बहुत अच्छा मौसम है। उम्मीद करता हूँ आप पढ़ाई के साथ साथ थोड़ा बहुत मौसम को भी देखकर एंजॉय करते होंगे। मेरे प्यारे बच्चों, कल कुछ स्टूडेंट्स जो है वो पेपर के लिए चले गए थे। जज़ाकुमुल्लाह मेरा बेटा, खुश रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी दुआओं के लिए। मेरे प्यारे बच्चों, कल जो बच्चे पेपर की वजह से चले गए थे, आज उम्मीद है कि वो कम से कम एक यूनिट हमारे साथ ज़रूर रुकेंगे। और अगर उसके बाद उन्हें पेपर के लिए जाना है या किसी भी प्रिपरेशन से मुतालिक मामलात हैं, तो उसके लिए उन्हें लेवरेज दिया गया है कि वो अपने पेपर्स को बहुत अच्छे से फोकस होकर अटैम्प्ट करें और बिल्कुल क्लासेस के लिए परेशान ना हो। तमाम लेक्चर्स रिकॉर्ड होने के बाद गूगल स्ट्रीम पर, गूगल क्लासरूम की स्ट्रीम पर पोस्ट कर दिए जाते हैं। वहाँ से आप उन्हें बआसानी एक्सेस कर सकते हैं और लेक्चर्स को देखकर। और असाइनमेंट्स हम कोशिश करेंगे कि जब तक आप लोगों के पेपर ख़त्म ना हो जाएं, आपको कोई असाइनमेंट ना ही दें तो बेहतर है, ताकि आप बहुत फोकस होकर अपने पेपर्स को अटेम्प्ट करें। जैसे ही एज योर पेपर्स फिनिश, इंशाल्लाह फिर हम आपको असाइनमेंट्स वगैरह की तरफ लेकर जाएंगे। राइट? तो मेरे प्यारे बच्चों, आप लोगों से बात बहुत कम हो पाती है क्योंकि अभी मैं कोशिश करता हूं कि फ़िलहाल खुद ही कुछ बोलता रहूं, और इंशाल्लाह आपसे बातें होंगी यकीनन। बात से मुराद ये होती है कि आपकी वॉइस को हम शामिल करेंगे, आपको कोशिश करेंगे मज़ीद इंटरेक्टिव करें इस सेशन को। तो आज अगर मैं चेक करूं मेरे साथ क्लास में जो लोग कल मौजूद थे, अच्छा ये मेक श्योर कीजिएगा, साइंस के स्टूडेंट से बड़े अदब से, प्यार से, मोहब्बत से रिक्वेस्ट है, बहुत प्यार से रिक्वेस्ट है कि बेटा साइंस के स्टूडेंट्स पर छुट्टी वाजिबुल कत्ल है। छुट्टी उन पर, बिल्कुल छुट्टी करने का सोचना ही नहीं है। यानी खुदा ना खास्ता इंटरनेट का प्रॉब्लम आता है तो वो फिर कोशिश करेंगे कि रिकॉर्डेड लेक्चर देखें और उसी दिन देखें, जमा ना होने दें अपने पास। अगर काम जमा हो गया खुदा ना खास्ता मेरे प्यारे बच्चों, तो यकीन कीजिए बहुत मुश्किल हो जाएगी। ठीक है? अच्छा, एक छोटी सी चीज़ मैं और देख लूँ, फिर मैं आपकी तरफ वापस आता हूँ। अब्दुल आहद साहब क्लास में मौजूद हैं क्या? अब्दुल आहद साहब, मेरा ख्याल है नहीं है अब्दुल आहद साहब। तो चलें देखते हैं कब आते हैं। अभी तक कुछ लोग क्लास को ज्वाइन कर रहे हैं। अच्छा, एक काम करते हैं, अच्छा प्लीज I would be grateful if those who joined my class today or the students who are attending my class very first day, तो ज़रा मुझे प्लीज़ हैंड रेस करके बताएं जिनका आज फर्स्ट डे है मेरी क्लास में। प्लीज़ क्या किसी स्टूडेंट का आज फर्स्ट डे है मेरी क्लास में? हैंड रेस करेंगे तो मेरे लिए ज़रा देखना आसान हो जाएगा, या मुझे अगर मैसेज करके बता दें तो वो भी बड़ा अच्छा होगा। अच्छा, अगर मैं गलत नाम स्पेल करूं तो मुझे प्लीज करेक्ट कीजिएगा। इट्स आफिया मुतल्लिब। आफिया मुतल्लिब, यही नाम है बेटा आपका मेरा बच्चा? चलो खुश रहे मेरा बेटा। अच्छा जी, ओके आफिया, बस सिर्फ इतना सा लिख के भेज दें, आप साइंस बैकग्राउंड से हैं या फिर आपने कॉमर्स पढ़ी है या पढ़ रही हैं स्टिल।
9-10 क्लास आपने जो मैट्रिकुलेशन की वो आपने मैथ साइंस से किया है या कॉमर्स से, बस इतना बता दीजिए। और आतिफ करीम साहब कल क्लास में मौजूद नहीं थे, क्या मैं सही कह रहा हूँ? प्लीज मुझे जल्दी से करेक्ट कीजिए। ओके आफिया, नहीं अभी तो आप कॉमर्स स्टूडेंट हैं। आफिया मेरा बेटा, राइट नाउ यू आर अ कॉमर्स स्टूडेंट बट योर बैकग्राउंड इज, हाँ तो आतिफ करीम देखें। ओके आफिया, थैंक यू सो मच, जजाकल्ला मेरा बेटा, खुश रहिए। आतिफ करीम, मैं बहुत प्यार से बड़े अदब से भाई हम्बल रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, खुदारा ये पावर फेलियर और ये सारे मैटर्स हम हैंडल कर सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला ने बेतहाशा रिसोर्सेज से नवाजा है आपको, आपके माँ बाप को, आपके लिए इंटरनेट, डेटा कनेक्शन, लैपटॉप, मोबाइल, ये सब चीज़ें अल्लाह ताला ने इनसे नवाजा है तो भाई इनको प्रॉपर तरीके से यूज़ कीजिए। सबसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, क्लासेस को कोशिश कीजिए कि किसी सूरत वो आपसे रहे नहीं, आप क्लासेस में प्रेजेंट हो इन एनी केस, ठीक है। अच्छा जी, फिर मेरे साथ मोहम्मद ज़याम हैं। मोहम्मद ज़याम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, ज़रा प्लीज़ अनम्यूट करेंगे अपना माइक। अच्छा ये बात भी साथ साथ बता दूं, क्योंकि मैं वेरी फर्स्ट टाइम कह रहा हूँ, तो ऐसा ना हो स्टूडेंट्स कहें सर आपने बताया नहीं था तो मेरे पास माइक नहीं है और ये नहीं है। अपने अपने पास माइक्स, कैमरा नहीं, सिर्फ माइक्स, आपने अपने गैजेट्स को आपने प्रॉपर रखना है। जैसे कि मैंने वेरी फर्स्ट डे अपनी प्रेजेंटेशन में भी ये बात कही कि आपके पास अगर आपके गैजेट्स रेडी नहीं है तो फिर आप किस तरह से पढ़ेंगे। तो प्यारे बच्चों याद रहे कि आपके माइक वर्किंग कंडीशन में हो, प्लीज चेक कर लिया करें ताकि आपकी आवाज प्रॉपर आए, आपकी पार्टिसिपेशन रिकॉर्ड हो क्लास में, राइट जी। ज़याम साहब अगर आप प्लीज अनम्यूट कर लें अपना माइक और जरा बात करें मुझसे। वालेकुम सलाम मेरा बेटा, जीते रहिए। थोड़ा सा अगर आप लाउड कर लेंगे, थोड़ा सा लाउड बोलेंगे तो अच्छा रहेगा, बाकी सब लोगों को भी आवाज आएगी। ज़याम क्या आप बता सकते हैं व्हाट वी डिड इन यस्टरडे क्लास? सर आपकी आवाज प्लीज। अब आ रही है आपको मेरी आवाज? जी जी मैं कह रहा हूँ कि हमने यस्टरडे की क्लास में क्या एक्टिविटी की, क्या पढ़ा, क्या आप समराइज कर सकते हैं उसे? सर मैं मेरा पेपर था, मैं उसकी तैयारी कर रहा था, मैं बीच बीच में क्लास लीव हो गया था। बट आप पार्टिसिपेट तो कर रहे थे ज़याम? सर मैं बीच बीच में जा रहा था। अच्छा तो प्लीज मुझे बता दिया करें अगर ऐसे मामलात होते हैं, ठीक है, ताकि मुझे पता हो कि आप बीच बीच में जा रहे हैं, आप क्लास में नहीं हैं, ठीक है। क्योंकि आपने जो है बहुत अच्छे तरीके से माशाल्लाह जो पैडलेट वॉल है वहां पे बहुत अच्छे तरीके से लिखा हुआ था ना, तो मुझे अंदाजा हो रहा था, जब मैं पढ़ता हूँ तो मुझे अंदाजा हो जाता है। वो कहते हैं ना कि टीचर तो फिर टीचर होता है मेरा बेटा, मुझे अंदाजा हो रहा था कि ज़याम लिख रहे हैं लेकिन कुछ थोड़ा बहुत वो हेल्प ले रहे हैं दूसरों के पैडलेट से। तो बेटा मेरा बच्चा अगर ऐसा कोई मैटर हो कभी तो मुझे प्लीज बताइएगा जरूर, मैं आपको मैक्सिमम सपोर्ट करने की कोशिश करूंगा। ओके। जैद हसन साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैद साहब कैन यू हेयर मी? प्लीज अनम्यूट योर माइक। यस प्लीज। Sir, can you hear me? Hello, sir. जैद कैन यू हेयर मी? जी जी जैद बेटा जरा समराइज कीजिए कि हमने कल की क्लास में क्या क्या पढ़ा है। जैद कम ऑन फास्ट, टाइम नहीं है मेरा बच्चा। मैं फिर आप सब लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा काइंडली अपने गैजेट्स को रेडी रखा करें। हाँ थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है ना 2 मिनट, अब पूरी क्लास को मेरा बेटा मैंने रोका हुआ है,
تو پھر وہی والی بات کہ لوگ چاہتے ہیں اب ہم آگے بڑھیں، پڑھیں تیزی سے. نہیں موبائل سے نہ ہے نا، آپ چلیں ٹھیک ہے جیسے آپ کو بہتر لگے. اچھا جی، میرا خیال ہے کہ زید آ گئے ہیں موبائل سے، ابھی تک تو نہیں آئے. ہم نے کل کی کلاس میں جو پڑھا ہے، میں چاہ رہا تھا کہ اگر وہ تھوڑا سا اس کو ہم ریکال کر لیں چیزوں کو تو بہت اچھا ہوگا. جی اچھا، ملیک سلیم چاہتی ہیں کہ وہ بتائیں. جی میرا بیٹا بسم اللہ. ملک سلیم آپ انمیوٹ کر سکتی ہیں. اینڈ یو آر فرام سائنس بیک گراؤنڈ، ایم آئی رائٹ؟ السلام علیکم سر. وعلیکم السلام میرا بیٹا، جیتی رہی ہے. جی میں کامرس بیک گراؤنڈ سے ہوں. کامرس بیک گراؤنڈ سے ہیں، ٹھیک ہے میرا بیٹا کنٹینیو کیجیے. ہم نے کل جو پڑھا اس کو بالکل سمرائز کر کے سینٹرل آئیڈیا بتا دیجیے. جی ہم کل پڑھ رہے تھے کہ کامرس میں بزنس اور کامرس میں کیا ڈفرینس ہوتا ہے، اور یہ اکاؤنٹنگ کے تحت بزنس کیا ہوتا ہے اور وہ سب، اور ٹائپس آف بزنسز کیا ہوتے ہیں، جس میں ہم نے مینوفیکچرنگ پڑھا تھا، ٹریڈنگ اور مرچنڈائزنگ سروسز 3 ٹائپس ہوتی ہیں، جس میں بالکل مجھے ٹھیک، بڑے مسئلے ہو رہے تھے پہلے لیکن پھر صحیح ہو گیا. چلیں ماشاء اللہ گڈ، یہ تو بہت اچھی بات ہے. چلیں تو بہت اچھا آپ نے سمرائز کیا، جلدی جلدی سمرائز کر دیا. سر میں میوٹ کر لوں؟ جی میرا بیٹا تھینک یو سو مچ، جزاک اللہ جزاک اللہ. جی میرے پیارے بچوں، تو کنٹینیو کرتے ہیں. ملک سلیم کا میں تھینک فل ہوں دیٹ شی ٹرولی present the yesterday class in very few sentences and بزنس کی ٹائپس ہم نے ڈسکس کر لی تھی، وہیں سے ہم آگے بڑھ رہے ہیں. بزنس کیا ہوتا ہے، اور بزنس پوری دنیا میں 3 طرح کی کیٹیگریز میں بانٹا جا سکتا ہے. ایک وہ لوگ جو سامان بنا کر بیچتے ہیں، the one who produces goods and sell to others. the second one وہ دکاندار جو سامان کہیں سے خریدتے ہیں اور اس کو اسی حالت میں آگے بیچتے ہیں، called trading اور merchandising business. یہ this was the second type. and the last one was service business، جہاں پر لوگوں کو ہم سروسز پرووائڈ کرتے ہیں. یہ ہم نے کل پڑھا، یہیں سے اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہیں. پلیز یہ سب یاد رکھیے گا، ایگزامپلز یاد رکھیے گا. اینڈ آئی ایم اگین ویری مچ تھینک فل کہ آپ سب لوگوں نے میرے ساتھ جو پیڈلٹ وال تھی وہاں لکھ کر پارٹیسپیٹ کیا. جو بچے کل کلاس میں نہیں تھے، پیپر پریپریشن کی وجہ سے چلے گئے تھے، میں ان سے بڑے ادب سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ لوگ اپنی جو AKHSS کی آئی ڈی آپ کو دی گئی ہے، اس آئی ڈی سے پیڈلٹ وال پر بھی جا کے سائن ان کر لیں. تو پیڈلٹ وال پہ آپ لوگ جب پھر لکھیں گے چیزیں تو آپ کے لیے آسان ہو جائے گا. اگر آپ کہتے ہیں آپ نے پیڈلٹ وال پہ سائن ان نہیں کیا ہوا تو میں آپ کو لنک شیئر کرتا ہوں، آپ جا کے پیڈلٹ وال پر سائن ان کریں گے اپنی اسی آئی ڈی سے، تاکہ آپ وہاں پر چیزیں ہم سے لکھ کر شیئر کریں اپنے نام کے ساتھ. ٹھیک ہے، میں لنک دے رہا ہوں جو بچے کل نہیں تھے ان کے لیے. یہ پیڈلٹ وال کا لنک آ گیا بچوں. اور اس کے علاوہ میں نے آج جو ہے گوگل کلاس روم میں POA سیکشن کے اندر تمام اپنی ریسورسز کے لنک شیئر کر دیے ہیں، آپ وہاں سے بھی یہ تمام لنکس دیکھ سکتے ہیں. اوکے تو اب ہم آگے بڑھتے ہیں بچوں، اور بزنس کی ٹائپس کے بعد اب ہم بات کرتے ہیں بزنس کی آرگنائزیشن کی، جو کہ آپ کے سامنے اس وقت لکھی آ رہی ہیں. There are 3 types of business organization means، یعنی آرگنائزیشن کا مطلب یہاں پر کیا ہے؟ یہاں بزنس آرگنائزیشن کا مطلب
ऑर्गेनाइज वाला, ऑर्गेनाइज का वर्ड यानी उर्दू में इसको कहते हैं मुनज़्ज़म करना, और आसान इंग्लिश में से कहते हैं टू मैनेज। यानी जैसे आपके घर में कोई फंक्शन हो रहा हो, कोई इवेंट हो रहा हो, तो हम कहते हैं ना कि आपके वालिद आपसे कहते हैं बेटा जरा खाने के निज़ाम को देख लेना, मैनेज कर लेना, ऐसे कहते हैं पेरेंट्स, सही है। गेस्ट को देख लेना मीन्स मैनेज कर लेना, किसी को कोई चीज चाहिए हो तो तुम देख लेना। सेम लाइक दिस मेरे प्यारे बच्चों, बिजनेस को भी जब चलाया जाता है तो उसको ऑर्गेनाइज करने के लिए, बिजनेस को मुनज़्ज़म, बिजनेस को मैनेज करने के लिए 3 तरह से हमें लोग नजर आते हैं। 3 तरह के लोग नहीं कह रहा, 3 तरह से हमें बिजनेस को मैनेज करने वाले नजर आते हैं। अब कैसे, आइए मैं आपके सामने पेश करता हूं। द फर्स्ट वन इज सोल प्रोप्राइटरशिप। सोल, SOLE, सोल माने वाहिद, अकेला, मतलब ऐसा कारोबार, ऐसी दुकान, ऐसी फैक्ट्री, ऐसा ऑफिस जहां मालिक सिर्फ एक हो, ओनर सिर्फ एक हो, ऐसे कारोबार की ऑर्गेनाइजेशन को सोल प्रोप्राइटरशिप कहते हैं, उर्दू में वाहिद मिल्कियत। ठीक है, सोल प्रोप्राइटरशिप याद रहेगा। अब खुद ही बताइए, क्या कारोबार का मालिक जरूरी है कि बस एक हो? यस और नो? प्लीज राइट योर आंसर्स इन चैट बॉक्स। कारोबार के मालिक एक से ज्यादा भी हो सकते हैं, तो कितने हो सकते हैं? 1.25, 1.5, 1.25? नहीं ना, चलें ज्यादा हंसने की जरूरत नहीं है, मजाक कर रहा था। एक से ज्यादा यानी 2 हो सकते हैं, 3 हो सकते हैं, 4। और आतिफ भाई का बहुत शुक्रिया, और शानजे ने भी कहा कि एक से ज्यादा हो सकते हैं, कोई लिमिट नहीं है। यानी अब हम पार्टनर्स की तरफ जा रहे हैं। जैसे ही 2 हुए प्यारे बच्चों, तो 2 का मतलब अब हो गया पार्टनरशिप। उर्दू में कहते हैं शिराकत दारी। शिराकत यानी सब 2, एक से ज्यादा लोगों का मिलकर कारोबार करना कहलाता है पार्टनरशिप। राइट, गेटिंग माई पॉइंट? इज इट क्लियर टू ऑल? उसके बाद अब मिस नाजलीन जो कि POC पढ़ाती हैं, इंशाल्लाह वो आपको इसको और डिटेल में बताएंगी कि पार्टनरशिप की लिमिट क्या है, कितने लोग होंगे मिनिमम, कितने लोग होंगे मैक्सिमम। तो मिनिमम मेरे बच्चों 2 लोग हैं और मैक्सिमम 10 and 20। अब इसके ऊपर बहुत ना तवील बात हो सकती है, बट मैं आपका कीमती वक्त बिल्कुल भी जाया नहीं करूंगा। बस 2 जुमले कह रहा हूं, खुदारा गौर से सुनिएगा। सर इमरान की ये मिजाल नहीं है कि सर इमरान अपने पास से कोई जुमला कह दें, और अल्लाह ताला ने भी इसके लिए कोई कानून तो नाजिल नहीं किया कि मिनिमम 2 होंगे और मैक्सिमम 20। तो समरी यह है प्यारे बच्चों, पाकिस्तान में एक कानून है, उस कानून के तहत, जैसे पाकिस्तान में एक कानून है कि 18 साल से पहले आप गाड़ी ड्राइव नहीं कर सकते। वो एक अलग बात है कि आप ड्राइव करते हैं, ये पाकिस्तान का हुस्न है, खूबसूरती है कि हमारे मुल्क में हर वो काम होता है जो नहीं होता कहीं और। लेकिन बहरहाल इसी तरह एक कानून है, एक लॉ है, और वो लॉ कहता है कि पार्टनरशिप में मिनिमम 2 और मैक्सिमम 20 और इसी तरह 10। ये लिमिट्स मैंने आपने नहीं बनाई, बल्कि कानून बनाने वालों ने बनाई हैं। और कानून कौन बनाते हैं, अब ये बात हमारी बाउंड्री से बहुत ज्यादा बाहर चली जाएगी, तो फिलहाल इतना समझ लीजिए कि पार्टनरशिप में मिनिमम पार्टनर्स 2 और मैक्सिमम 20 होते हैं। अच्छा सर, और अब तीसरी ऑर्गेनाइजेशन पर आते हैं, यानी कारोबार को पहले देख रहा था एक शख्स, फिर देख रहा है एक से ज्यादा, 2, 3, 4, 5 लोग मिलकर कारोबार चला रहे हैं, मैनेज कर रहे हैं। और ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जहां पर बिजनेस को बहुत बड़े पैमाने पे करना हो, मसलन सीमेंट बनाने की फैक्ट्री लगानी है, मसलन चीनी बनाने की, शुगर बनाने की फैक्ट्री लगानी है बड़े पैमाने पर, मसलन कंप्यूटर्स बनाने की फैक्ट्री लगानी है, तो मुझे जरा सोच समझ के जवाब दें सब बच्चे, कंप्यूटर बनाने की फैक्ट्री लगाने के लिए 10 लाख रुपए इनफ हैं? 10 लाख रुपीस इनफ नहीं ना? अच्छा, तो इसका मतलब है कंप्यूटर्स बनाने की फैक्ट्री लगाने के लिए करोड़ों अरबों रुपए चाहिए होंगे, क्योंकि कंप्यूटर्स अब इंसान नहीं बनाते, रोबोट्स बनाते हैं, मशीन्स बनाती हैं, और वो मशीन कितनी महंगी होंगी। तो कोई एक अकेला शख्स
इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट कभी भी नहीं करता। क्या कहा मैंने? कोई एक अकेला शख्स ये सारे पैसे लगाना पसंद नहीं करेगा। सर क्यों नहीं करेगा? इसलिए कि अगर नुकसान हुआ तो हार्ट अटैक की शिद्दत बहुत ज्यादा हो जाएगी ना बच्चों, फौरन मर जाएगा बेचारा। इसलिए बहुत सारे लोग मिलते हैं और मिलकर कारोबार में पैसे इन्वेस्ट करते हैं। ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जहां मालिकान बहुत ज्यादा हो, क्या कहा? ऐसी ऑर्गेनाइजेशन, जी बिल्कुल। लेकिन मलिक सलीम मेरा बेटा, जहां पर बहुत ज्यादा लोग पैसे लगाते हैं ना, फिर उन्हें पार्टनर्स नहीं कहते। पार्टनर्स कहां कहते हैं? पार्टनरशिप में। कॉरपोरेशन में जो लोग पैसे लगाते हैं उन्हें कहते हैं शेयर होल्डर्स। नूरुल फातिमा, जज़ाकल्लाह मेरी बेटी, खुश रहिए, आपने बहुत अच्छा बताया। इन्वेस्टर्स, बेसिकली इन्वेस्टर जो होता है वो सोल प्रोप्राइटर भी हो सकता है, यानी अकेला शख्स भी हो सकता है, 2-3 लोग भी हो सकते हैं, वो कहलाते हैं पार्टनर्स। जब पार्टनरशिप में इन्वेस्टमेंट हो रही हो और जब कंपनी में पैसे लगाए जा रहे हो। कॉरपोरेशन जो है ये अमेरिकन वर्ड है और ब्रिटिश इसे कंपनी कहते हैं, ठीक है। तो बेसिकली इंग्लिश आप जानते हैं 2 तरह की बोली जाती है ना, कि अच्छा जी, मोहम्मद मुदस्सिर कहते हैं सर हाउ कैन बी डिफरेंशिएट बिटवीन पार्टनरशिप एंड कॉर्पोरेशन। देखें मुदस्सिर, आपका सवाल बहुत अच्छा है, लेकिन मेरा बेटा, मेरा बच्चा, बात यह कि मैंने कहा मेरी बाउंड्रीज है ना सब्जेक्ट की, मैं अकाउंटिंग के डेफिनेशन पे कल से चला हूं, आज तक नहीं पहुंचा, मुझे आज कोशिश करके पहुंचना है। तो ये सारे फर्क, इसकी लिमिटेशंस, इसके एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस पार्टनरशिप के, कॉर्पोरेशन के, सब मिस नाज़रीन आपसे बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगी। मैं सिर्फ ये चाह रहा हूं कि जब मैं डेफिनेशन पर जाऊं, जब मैं अपने सब्जेक्ट को स्टार्ट करूं, तो मेरे बच्चों को कम से कम ये पता हो कि पार्टनरशिप का मतलब क्या है। पार्टनरशिप का मतलब है जहां 2 और मैक्सिमम 20 लोग हों, और कॉरपोरेशन में बेतहाशा लोग, कितने, हमारा इससे कोई कंसर्न नहीं है। ठीक है मुदस्सिर, थैंक यू सो मच, आपने मेरी बात को एक्नॉलेज किया, आपने मेरी बात को समझा, बहुत अच्छा लगा मुझे मेरे प्यारे बेटे। बात यह है, ऑल दीज आर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस। बिजनेस के मालिकान इन शक्लों में हो सकते हैं। फिर कहता हूं ये जुमला, the owners can be in the form of sole proprietorship, in the form of partnership, or in the form of corporation, that is also called company। तो प्यारे बच्चों, अब ये सब बताने के बाद, a proprietor is owned by one individual, a partnership is owned by 2 or more individuals। ये है समरी, यानी मैं आपको इतना डिटेल में ले जाता हूं, लेकिन बस इतना जानना जरूरी है मेरे बच्चों के लिए, इससे ज्यादा जानना जरूरी नहीं है। एंड अ कॉर्पोरेशन इज ऑर्गेनाइज्ड अंडर स्टेट और फेडरल स्टैट्यूट एज अ सेपरेट लीगल एंटिटी। और कॉर्पोरेशन जो है वो जो मुल्क का कानून होता है उसके किसी कानून के तहत बनती है, और वहां पर बहुत सारे लोग, यानी ये सोल प्रोप्राइटरशिप, पार्टनरशिप, वैसे तो हर बिजनेस कानून के तहत बनता है। ऐसा नहीं है कि जो है आपका जहां दिल चाहे आप दुकान लगा के बैठ जाएं। विद ड्यू रिस्पेक्ट, पाकिस्तान में ऐसे ही होता है। मसला ये, पढ़ाते हुए ये बड़ी एक लिमिटेशन होती है कि बच्चों को कोई जुमला कहो तो वो कहते हैं सर आप बोलें कहाँ दुकान खुलवाऊं आपको, अभी दुकान खुलवा देता हूँ, नो प्रॉब्लम। लेकिन मसला ये बेटा कि हम सिर्फ पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट में अकाउंटिंग नहीं पढ़ते, हम इंटरनेशनल लेवल पर भी चीज़ों को देख रहे होते हैं ना। तो बात सिर्फ इतनी सी है कि भाई वैसे तो सोल प्रोप्राइटरशिप, पार्टनरशिप और कॉरपोरेशन आप कंपनी बनाएं, आपको उसको किसी कानून, किसी अथॉरिटीज के अंडर रजिस्टर्ड होकर परफॉर्म करना पड़ता है। ठीक है, तो आई होप ये थोड़ी सी बात क्लियर हुई होगी। अब अकाउंटिंग का लफ्ज आ रहा है, लेकिन अकाउंटिंग के लफ्ज पे जाने से पहले मैं समराइज करने लगा हूँ। बड़े इत्मीनान से मेरे जुमले सुनिएगा। जो बच्चा नहीं सुन पाए, नहीं समझ पाए, वो कहेगा सर रिपीट करें, मैं डेफिनेटली रिपीट करूंगा। ठीक है, अब मैं समराइज कर रहा हूं, बहुत गौर से सुनिएगा। हमारी फर्स्ट ईयर की अकाउंटिंग फुली फोकस्ड होगी बिजनेस पर। इट मींस वी आर नॉट गोइंग टू स्टडी एनीथिंग एल्स देन बिजनेस। सर क्या मतलब, क्या हम अकाउंटिंग में बिजनेस के अलावा भी कुछ पढ़ते हैं? जी हाँ, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन सेकेंड ईयर में पढ़ाया जाता है, लेकिन फर्स्ट ईयर की अकाउंटिंग में हम जितने टॉपिक्स पढ़ेंगे, देखिए प्यारे बच्चों मेरे जुमले बड़े इंपॉर्टेंट हैं।
ہم نے اکاؤنٹنگ کے سبجیکٹ کو جانا نہیں ہے، لیکن ہم اکاؤنٹنگ پڑھنے جا رہے ہیں بزنس کے لیے. اب کون سے بزنس کے لیے اور اس کے مالکان کتنے ہوں گے یہ جاننا ہمارے لیے ضروری ہے. پھر ہم ڈیفینیشن سے آغاز کریں گے. تو پہلے ہمیں یہ تو بتاؤ ہم اکاؤنٹنگ کس کے لیے پڑھنے جا رہے ہیں. ہم اکاؤنٹنگ پڑھنے جا رہے ہیں زندگی کے ایک شعبے، زندگی کے ایک کیا کہتے ہیں، ورڈ یاد نہیں آ رہا دماغ میں، کہ ایک زندگی کا یہ ایک شعبہ ہے، ڈپارٹمنٹ ہے، اور وہ ڈپارٹمنٹ کا نام ہے بزنس. بزنس کے لیے ہم یس ایسپیکٹ ایگزیکٹلی افتخار تھینک یو سو مچ. تو یہ جو ایسپیکٹ ہے اس میں ہم بزنس کو فوکس کریں گے. تو اب اکاؤنٹنگ فرسٹ ایئر کی، جو صرف فرسٹ ایئر کے کانٹیکس میں بات کر رہا ہوں، آپ کے ایس ایل او کے کانٹیکس میں، the accounting which we are going to study in first year will be totally focused on business and only trading business کو focus کرے گی 95% and 5% questions will be from service business. Again, فرسٹ ایئر کے اکاؤنٹنگ میں ہمارا سارا فوکس ہوگا بزنس پر, because there are 3 types of business. The first one which we studied yesterday was manufacturing business. We are not going to study manufacturing business accounting in first year and second year. تو یہ تو بات ہو گئی ختم, مینوفیکچرنگ بزنس تو پڑھنا ہی نہیں ہے ہم نے انٹر اکاؤنٹنگ میں. پھر کیا پڑھنا ہے سر؟ ہم نے 95% اکاؤنٹنگ پڑھنی ہے ٹریڈنگ بزنس کی. آپ سب میرے ساتھ ہیں؟ میری باتیں کلیئر ہیں؟ سب کو میری بات الحمدللہ سمجھ آ رہی ہے؟ جہاں جو بات سمجھ میں نہیں آئے پلیز ضرور بولیے گا, بتائیے گا. جزاک اللہ, آپ کے رپلائی کرنے کا بہت بہت شکریہ. اس سے میری انرجی تھوڑی سی بحال ہوتی ہے, مجھے مزید انرجی ملتی ہے کہ میرے بچے مجھے سن رہے ہیں دھیان سے. اور بڑی معذرت, اکاؤنٹنگ جن بچوں نے پڑھی ہوئی ہے وہ بور ہو رہے ہیں, میں یقین کریں مجھے اس بات کا بڑی شدت سے احساس ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ میں ایزمپشن بیس کام نہیں کر سکتا. جب تک کہ میں آپ کو اپنے اینڈ سے چیزیں بتا نہ دوں, جب تک کہ آپ میرے اس لیول پر نہ پہنچ جائیں جہاں میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں, تب تک میں آپ سے پریکٹیکل کام شیئر نہیں کروں گا, پریکٹیکل کام اسٹارٹ نہیں کروں گا. پہلے مجھے آپ کو پریکٹیکل کرنے کے قابل بنانا ہے. جیسے آپ کو سائنس جن بچوں نے پڑھی ہے, تو بھیا کیا آپ لوگوں کو لے جا کے ڈائریکٹ لیب میں کھڑا کر دیتے ہیں اور بولتے ہیں بیٹا اٹھاؤ, جو ایسڈ اٹھانا ہے اٹھاؤ, ملاؤ اور بم بناؤ, شاباش؟ نہیں نا میرا بچہ, بلکہ پہلے آپ کو پڑھایا جاتا ہے, کریکٹرسٹکس پڑھائی جاتی ہیں, بتایا جاتا ہے کہ کس چیز کے ساتھ کیا انٹریکشن ہوگا, کیسے ہوگا, پھر جا کے پریکٹیکل آپ کو لیب میں پرفارم کروایا جاتا ہے. ایسے ہی میرے پیارے بچوں, میں آپ کو کسی لیب ویب میں لے کے نہیں جا رہا, نہ میں کسی بزنس میں لے کے جاؤں گا, بٹ ہمارے سامنے ایک کوشچن ہوگا بالکل پریکٹیکل اپروچ کی طرح, اور ہم اس کوشچن, وہ کسی بزنس سے ریلیٹڈ معاملات ہوں گے, بزنس سے ریلیٹڈ چیزیں ہوں گی, ہم ان چیزوں کو اسٹڈی کریں گے. ٹھیک ہے؟ اچھا, اب ایک امپورٹنٹ بات, ہم فرسٹ ایئر کے اکاؤنٹنگ بزنس کی پڑھیں گے, 95% ٹریڈنگ بزنس ہوگا, 5% سروس بزنسز کے کوشچنس کو بھی ہم انٹرٹین کریں گے. اینڈ دا لاسٹ تھنگ, دا ہول اکاؤنٹنگ آف دا بزنس ول بی ریلیٹڈ ٹو سول پروپرائٹرشپ بزنس آرگنائزیشن. ہمیں فرسٹ ایئر کی پوری اکاؤنٹنگ کرتے ہوئے مالک بزنس میں نظر آئے گا صرف لکھ کے بھیجنے کی ہو رہی ہے, صرف ایک. ایکسلنٹ عافیہ, باقی لوگ میرے ساتھ موجود ہیں کلاس میں, جزاک اللہ, بہت شکریہ. ہمیں فرسٹ ایئر کی اکاؤنٹنگ کرتے ہوئے بزنس اونر نظر آئے گا صرف ایک, چاہے وہ نیک ہو یا نہ ہو, بس ہوگا ایک. آئی ہوپ یو آر گیٹنگ مائی پوائنٹ. نیک والا نہیں, ایک والا میرے بچوں. مالک ہوگا ایک, ایک سے زیادہ نہیں ہو سکتا سر, نہیں بالکل بھی نہیں ہو سکتا سر. پھر کب ہوگا؟ سیکنڈ ایئر پڑھتے ہوئے, سیکنڈ ایئر کی اکاؤنٹنگ پڑھتے ہوئے ہم مالکان کی تعداد ایک سے زیادہ دیکھیں گے. فرسٹ ایئر میں اب یہ ہو گئی ساری باتوں کی سمری. ٹھیک ہے؟ کیا سمری پیش کی میں نے؟
फर्स्ट ईयर की अकाउंटिंग में बिजनेस पढ़ेंगे, बिजनेस होगा ट्रेडिंग, ट्रेडिंग बिजनेस 95% और 5% पढ़ेंगे सर्विस बिजनेस। और बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन कौन सी स्टडी करेंगे हम? सोल, SOLE, सोल प्रोप्राइटरशिप, ये वाली, ये सोल प्रोप्राइटरशिप, वन इंडिविजुअल। ठीक है मेरे बच्चों? अच्छा जी, अब सीधा आगे बढ़ते हैं। और ये आ गया अकाउंटिंग का वर्ड। और अकाउंटिंग क्या है? आप सब पेडलेट वॉल पे तशरीफ ले जा रहे हैं और पेडलेट वॉल पे जाकर अकाउंटिंग जो आपको लगता है 1 और मैक्सिमम 2 लाइंस, ज्यादा नहीं, कहानियां नहीं लिखनी है, जो आपको लगता है वो लिखना है। मैं फिर कह रहा हूं, जो आपको लगता है। अगर आपको कुछ नहीं लगता तो आपकी मर्जी है। अगर आपको कुछ आइडिया है, जाहिर सी बात है कॉमर्स की फील्ड में आए हैं तो कॉमर्स के सब्जेक्ट्स के बारे में कुछ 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 तो बात हुई होगी किसी से। ऐसा थोड़ी कि बस कॉमर्स में आ गए, बोला बस कॉमर्स पढ़ लेता हूँ, कुछ करने को था नहीं तो अम्मी अब्बू ने बोला चलो बेटा कॉमर्स पढ़ लो। ऐसा तो नहीं है ना प्यारे बच्चों। तो अगर कॉमर्स पढ़ने आए हैं तो कुछ तो आइडिया होगा कि अकाउंटिंग क्या है, अकाउंटिंग क्या सब्जेक्ट है, क्या पढ़ेंगे। कोई सीनियर से बात हुई होगी, कोई रिलेटिव से बात हुई होगी, उन्होंने गाइड किया होगा, कुछ बताया होगा। तो चलें पेडलेट वॉल पे तशरीफ ले आए सब लोग और मुझे वहां पहले आप आज की डेट डालेंगे। देखें, ये जो मैंने पहले ही अर्ज कर दिया था, जो बच्चे यस्टरडे मौजूद नहीं थे उनसे बड़े प्यार से अदब से रिक्वेस्ट है कि बेटा अपने नाम अपनी आईडी से लॉगिन करें। एनोनिमस के नाम से जब यहाँ कमेंट आएगा फायदा ही नहीं। शान से मेरा बेटा अपनी आईडी से लॉगिन करो जो AKHSS ने आपको प्रोवाइड की है। ठीक है, मैं इसको डिलीट कर देता हूं। ठीक है, जो आपने लिखा है शान से, आर यू लिसनिंग? मुझे चैट बॉक्स में रिप्लाई कर सकती हैं शान से आप। चलें ठीक है मेरा बेटा, मलिक सलीम उसी में लिखना होगा, लेकिन आप उसमें टॉप पर लिखेंगे ऊपर और डेट डाल दें। कल वाले काम पे डेट डाल दें 28 और आज वाले काम के लिए आप डेट लिखेंगे 29 और 29 के नीचे ये लिखना शुरू कर देंगे। जो कल का काम था वो 28 है और ये ऊपर 28 डाल के वो नीचे चली जाएगी, उसके ऊपर से आप यानी 29 करके आप चीजें लिखेंगे। बेटा अकाउंटिंग क्या है आपके ख्याल में शायान, ये लिखना है। ठीक है मेरा बेटा? देखें एनोनिमस के नाम से बार बार आ रहे हैं यहाँ पे लोग, मैं रिक्वेस्ट करूंगा आपसे कि आप लोग प्लीज अपनी आईडी से लॉगिन हो AKHSS की पेडलेट वॉल पर, ताकि आपके नाम प्रॉपर यहाँ पे आए। थैंक यू सो मच। कल के काम पर डेट डालें और उसको एंटर करके नीचे मूव कर दें। नीचे नीचे नहीं लिखना आज का काम, ज़याम नीचे नहीं लिखना आज का काम। महक आप नीचे लिख रही हैं आज का काम, इसको ऊपर लिखना है मेरा बेटा। कल के काम को एंटर करके नीचे मूव करें तो ऑटोमेटिकली आज का काम ऊपर नजर आने लगेगा। नूरुल फातिमा थैंक यू सो मच मेरा बेटा। अच्छा जी, मुश्तबा साहब थैंक यू सो मच, आपने अपनी थॉट्स का बहुत अच्छे से इजहार किया। आपसे रिक्वेस्ट है कि कल के काम पर डेट डाल दीजिए तो ये ज़रा अच्छा हो जाएगा। मलिक सलीम आपने अभी तक काम शुरू नहीं किया मेरा बेटा, जल्दी से काम स्टार्ट कीजिए। शायान मेरा बच्चा काम स्टार्ट नहीं किया अभी तक, जल्दी से शुरू कीजिए। मुदस्सिर आपने भी काम स्टार्ट नहीं किया। शजील साहब आप बॉटम पे लिख रहे हैं, इसको कट करके ऊपर ले आए टॉप पर। आप जो लिख रहे हैं वो नीचे आ रहा है, आप उसे वहां से कट करें, ऊपर पेस्ट करें और जहां बाइंग एंड सेलिंग लिखा है उसके ऊपर कल की डेट डाल दीजिए। सही है जैद, आप भी ऐसी कर रहे हैं। आज का काम ऊपर नजर आएगा तो आसान हो जाएगा। आयना थैंक यू सो मच, आप भी लिख रही हैं, आज की डेट डाल दीजिए। हिबा ने भी अपनी आईडी बना ली है, वेरी गुड।
اوکے دعا بنت فیصل نے بھی کام شروع کر دیا. دعا کل آپ موجود تھیں؟ چیٹ باکس میں لکھ کے بتائیے گا مجھے. جیسمین کلاس میں موجود ہیں؟ اچھا بیٹا دعا کل پیپر تھا کیا آپ کا؟ اور جیسمین کلاس میں ہے تو ریپلائی کریں پلیز. بیٹا پیڈلیٹ وال پہ لکھ کیوں نہیں رہی ہیں آپ؟ کتنی دیر لگے گی میرا بچہ؟ تھاٹ لکھنی ہے 1 ورڈ میں لکھ دیں. آئیڈیا لکھنا ہے, گوگل سے کچھ نہیں دیکھنا. اوکے دعا بٹ مجھے یاد نہیں آ رہا کہ فرام وچ آئی ڈی یو ای میل می. چلیں میں دیکھ لوں گا. ایک ایچ ایس ایس کی آئی ڈی سے کیا بٹ مجھے تو چلیں ٹھیک ہے. اوکے اوکے چلیں جی. تو بہت سارے بچے الحمدللہ اپنے اپنے تھاٹس کا اظہار کر رہے ہیں. شانزے نے بھی لکھا کچھ, پھر انونیمس کے نام سے لکھا ہوا آ رہا ہے. میں بڑے پیار سے بول رہا ہوں پلیز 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 اٹس مائی ہمبل ریکویسٹ, اپنی آئی ڈی سے لاگ ان کر کے لکھیں. اس طرح سے کوئی ریکارڈ نہیں ہوگا, کوئی فائدہ نہیں ہے اس طرح لکھنے کا. دیکھنے والے کو جب یہ ریکارڈس سینئر مینجمنٹ دیکھیں گی, ہائر مینجمنٹ دیکھیں گی, تو وہاں پر آپ کی آئی ڈی نہیں آ رہی ہوگی. یہ ساری چیزیں ریکارڈ ہو رہی ہوتی ہیں بیٹا. تو آپ اپنے نام سے کام اسٹارٹ کریں آپ پلیز. اپنی آئی ڈی کو لاگ ان کریں اور پھر لکھیں یہاں پہ, ادروائز یہ ویسٹ لیس ہے. جلدی کر لیں, اپنی نام اپنی آئی ڈی سے لاگ ان کریں اور پھر لکھیں. اس کو کاپی پیسٹ کر لیں. بے شک کمیشہ کلاس میں ہیں اگر میں غلط نہ ہوں. ہبا آپ نے اپنا نام تو لکھا ہے میرا بیٹا, لیکن آپ نے اپنی آئی ڈی سے لاگ ان کیا ہے؟ چلیں جی, سب کی بات میں نے پڑھی ماشاءاللہ. سب لوگ بہت اچھا اچھا لکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. صحیح ہے جی, زبردست. زید حسن کلاس میں تو ہیں, لیکن انہوں نے نا باٹم پہ لکھا ہے ریکارڈنگ آف فائنینشیل ٹرانزیکشن. اچھا جی زید, اب آپ کا مائک ٹھیک ہو گیا بیٹا؟ اگر ٹھیک ہو سر جی میری میرا آواز بیٹا بالکل آ رہی ہے اب آپ کی آواز. اگر آپ کا مائک ٹھیک ہو گیا ہے تو اب ہم بات جی کرتے سر. ہیں آپ سے, اور آپ سے ہی بات کا آغاز جی کرتے سر. ہیں. اچھا تھینک یو سو مچ ٹو آل کہ آپ لوگوں نے اپنے طور پر کچھ نہ کچھ لکھنے کی کوشش کی. جو بھی لکھا ہے میں دل سے شکر گزار ہوں آپ کا کہ آپ نے اپنا حصہ ملایا ہے اس میں. یعنی آپ نے کوشش کی ہے, یہ کوشش بڑی اہمیت رکھتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا بیٹا جیسمین آپ جو لکھ رہی ہیں نا وہ نیچے آ رہا ہے. میں نے عرض کیا تھا آپ کل والے کام پہ 28 ڈیٹ ڈال دیجئے اور اس کو انٹر کر کے نیچے موو کر دیں, اوپر لکھیں جیسے باقی سب کا کام لکھا ہوا آ رہا ہے. آپ لوگ بات نہیں سنتے ہیں میرا بچہ, جب بات نہیں سنتے ہیں تو پھر کام غلط ہوتا ہے. باقی لوگ ہاں جی سر میرے والے پہ بھی یہی ہوا. اصل میں جو پرانا والا ہے وہ میں نے ہیڈنگ کی جگہ لکھا تھا تو وہ اوپر نیچے نہیں آ رہا پورا, تو پھر اس کو اریز کر کے واپس صحیح کر. نہیں میں 1 منٹ آپ کو ہیلپ کرتا ہوں. 1 منٹ زید رکو. آپ نے اچھا اوکے, آپ نے اوپر جو وہ ٹائٹل لکھا ہے اس ٹائٹل کو آپ بے شک کیا کرو, اس ٹائٹل کو رہنے دو, ختم کر دو اس ٹائٹل کو. ٹھیک ہے. اور اس ٹھیک ہے ٹائٹل کو کاپی کر لو یا تو, اور اس کو نیچے پیسٹ کرو بزنس والی لائن میں. ٹھیک ہے. اوکے سر. اوکے سر. ہاں, اور اس کے بعد پھر انٹر کر کے اس کو تھوڑا سا نیچے موو کر دو, اور پھر 29 کی ڈیٹ ڈال کے آج ڈیفینیشن لکھ دینا. اچھا زید اب بات کروں جی ساتھ ساتھ, یا پھر آپ کچھ کام کر لو پہلے تھوڑا سا؟ نہیں سر آپ بتا دیں. اچھا میں چاہ رہا تھا کہ آپ نے ایک ورڈ یوز کیا ہے, اگر اس پر تھوڑی سی بات ہو جائے تو اچھا ہوگا. اور کل ہمارا نا پیڈلیٹ وال پہ کچھ کام رہ گیا تھا, وہ یہ تھا کہ سب لوگوں نے اپنی اپنی تھاٹ شیئر کی تھیں, بزنس کی ٹائپس بتائی تھیں, اور بزنس کی ایگزامپلس کو بزنس کی ٹائپس کے مطابق لکھ کے بتایا تھا. جی ایک اسٹوڈنٹ ہیں حسن رحیم, اگر یہ ابھی ہیں تو پلیز انمیوٹ کریں. اور زید بیٹا
آپ نا جی سر. وہ ایڈجسٹ کر لو اس کو پیڈلیٹ کو, تو پھر میں آپ سے انمیوٹ کر کے لازمی بات کروں گا, مجھے بڑی امپورٹنٹ چیز آپ سے ڈسکس کرنی ہے. جی جی سر. اچھا حسن رحیم صاحب کلاس میں ہیں؟ ڈیفینیٹلی ہیں. حسن رحیم صاحب آر یو دیئر؟ سر پلیز انمیوٹ یور مائک اف یو کین ہیئر می. نہیں سر, وہ اوپر لکھنا ہے اور آپ نے لکھا ہے, وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, نیچے لکھ دیا اوپر لکھ دیا کوئی پرابلم نہیں, اوپر ہی لکھا ہے اور آپ نے بالکل صحیح لکھا ہے حسن رحیم صاحب. بٹ مجھے ایک چیز پوچھنی ہے نا, تو میں اس لیے آپ کو کہہ رہا ہوں انمیوٹ کر لیں ذرا پلیز جلدی سے, میرا بیٹا ٹائم نہیں ہے, بہت دیر لگ جاتی ہے اس طرح. کم آن فاسٹ. حسن میرا بیٹا پلیز جلدی سے انمیوٹ کیجئے. حسن آر یو دیئر؟ جی بالکل حسن کلاس میں ہے, بٹ آئی تھنک یا تو سن نہیں پا رہے ہیں مجھے یا پھر شاید ان کے پاس گیجٹس ریڈی نہیں ہیں. چلیں ٹھیک ہے, اب اگر حسن رحیم صاحب نہیں پارٹیسپیٹ کرنا چاہ رہے تو چلیں پھر, یہ تو آپ کی چوائس ہے. ہم ایک کام کرتے ہیں, بیٹا انمیوٹ کریں نا میرا بچہ, میں کب سے بول رہا ہوں آپ سے, آپ سن نہیں رہے میری بات. انمیوٹ کیجئے جلدی سے, شاباش. جی سر بول کے پھر آپ غائب ہو گئے. چلیں ٹھیک ہے سر, اب اتنی امپورٹنٹ بات مجھے ڈسکس کرنی ہے, لیکن آپ نے مائک کا بول دیا کہ مائک کا پرابلم ہے, کیا کروں میں. چلیں تو میں کسی اور کو موقع دیتا ہوں. شرجیل ہیں کلاس میں؟ بالکل ہیں. شرجیل آپ انمیوٹ کر سکتے ہیں میرا بیٹا؟ جی حسن نو پرابلم میرا بیٹا, لیکن یہ پرابلم اگر مستقل رہے گی تو پھر یہ سوری کی ورت نہیں ہوگی, ہے نا. تو پلیز کل کوشش کیجیے گا مائک ضرور ٹھیک ہو, چاہے میں آپ کو انمیوٹ کرنے کو کہوں یا نہ کہوں. جی شرجیل السلام علیکم. یس کیا سر. جی آپ وعلیکم السلام. جی میرا بیٹا آپ نے نا کل, اچھا باقی سب لوگوں سے بھی ریکویسٹ ہے کہ وہ پیڈلیٹ وال پہ جائیں اور شرجیل احمد صاحب کے پیڈلیٹ وال پہ جا کے دیکھیں. انہوں نے جناب کل کے کام میں تھرڈ پوائنٹ میں ایگزامپل بی جو لکھی ہوئی ہے بزنس کی, ایگزامپل بی, ٹھیک ہے, اس کے بارے میں مجھے سب بچے لکھ کے بھیجیں. اور کہاں لکھ کے بھیجیں؟ اس پہ چیٹ باکس میں. شرجیل آپ بھی لکھ کے بھیجیں, باقی میں آپ سے ساتھ ساتھ بات بھی کروں گا. ابھی آپ جواب نہیں دیں گے, آپ لکھ کے بھیجیں گے. بیکری جو ہے وہ کون سے بزنس کی ٹائپ میں فال کرتی ہے؟ بیکری ٹریڈنگ بزنس ہے, مینوفیکچرنگ ہے, یا سروس بزنس؟ جلدی سے لکھ کے بھیجیں. شانزے نے کہا سروس, شرجیل نے کہا سروس, مشتبہ نے کہا آل ٹائپس. شانزے کین یو پلیز انمیوٹ یور مائک if you are comfortable. شانزے جی میرا بیٹا پلیز اگر آپ انمیوٹ کر سکتے ہیں اپنا مائک. جی سر. شانزے بیٹا آپ نے لکھ کے بھیجا کہ بیکری از a سروس بزنس, رائٹ؟ یس. اچھا تھوڑا سا سمجھائیں گی کیسے سروس؟ اچھا آپ کل کی کلاس میں تھی, مجھے پہلے یہ بھی بتائیے. شاباش. نہیں سر. اچھا اور آپ کا کامرس بیک گراؤنڈ ہے؟ جی. اچھا سر آپ اس لیے سروس ہے کیونکہ جو بیکری میں ہم جاتے ہیں تو وہ ہمیں سروس پرووائڈ کرتے ہیں نا, مطلب
in the form of food. تو فوڈ تو مینوفیکچر نہیں ہوتا. اچھا سوچ لیں, Maybe. جو آپ جو کہہ رہی ہیں وہ ورڈ آپ کا ساتھ دے رہے ہیں, سوچیں. بہت اچھا بول رہی ہیں آپ کا کانفیڈنس بہت اچھا ہے, لیکن تھوڑا سا سوچیں آپ جو کہہ رہی ہیں. آپ کو سروس تو بیسیکلی انٹینجیبل چیز ہوتی ہے نا, سروس تو نہ دکھنے والی چیز ہے. جی میرا بیٹا آپ نے مائک میوٹ کر لیا ہے. جی تو بیکری والا ہمیں فوڈ دے رہا ہے. ہاں اچھا, یعنی اب آپ سروس کے جواب سے 10 بردار ہو رہی ہیں, یعنی آپ کہتی ہیں سروس بزنس نہیں ہے بیکری. سر مجھے سروس لگ رہا تھا. اچھا نہیں دیکھیں, تو میں اسی لیے تو میں نے آپ کو انمیوٹ کرنے کو کہا ہے تاکہ آپ اپنے ڈاؤٹ کو کلیئر کریں, ورنہ میں کہہ دوں آپ مان لیں یہ پڑھائی تھوڑی ہوتی ہے. کیوں نہ ہم ڈسکشن کریں اور پھر طے کریں کہ یہ سروس ہے یا مینوفیکچرنگ. سروس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جہاں پر آپ لوگوں کو اپنی خدمات دیتے ہیں, ٹھیک ہے. جی. تو کیا بیکری والا اپنی خدمت کرتا ہے لوگوں کی؟ نہیں. تو پھر بیکری والا تو سامان کو, کھانے پینے کے آئٹمس کو کیا کرتا ہے؟ سیل کرتا ہے. سیل کرتا ہے. تو اس کا مطلب ہے وہ سامان بیچتا ہے, وہ گڈز بیچتا ہے, وہ مرچنڈائز بیچتا ہے. تو وہ تو پھر سروس بزنس نہیں ہوا نا. اچھا اس کے برعکس شان سے بیوٹی پارلر جاتے ہیں, سلون جاتے ہیں, کیا وہ ہمیں کچھ بیچتے ہیں؟ نہیں, وہ سروس ہوگا. ایگزیکٹلی. تو آئی تھنک اب آپ تھوڑا کلیئر ہے نا. جی سر. چلیں اب بہت بہت شکریہ, آپ مائک کو میوٹ کر سکتی ہیں. جزاک اللہ, خوش رہیے. اچھا مجتبیٰ نے بھی بہت اچھے اچھے کمنٹس لکھے. آئینہ تھینک یو سو مچ میرا بیٹا, دعا ناؤ یو آر آن رائٹ ٹریک. بٹ جو آپ نے پہلے والا میسج کیا ہے وہ غلط تھا, ہے نا, اور اب آپ کو سمجھ بھی آ گیا الحمدللہ. اچھا میں نے کس کو کہا تھا کہ اپنے کام کو کریکٹ کر لیں؟ شرجیل کو کہا تھا. مائک تھوڑی دیر کے لیے میں نے کہا تھا کریکٹ کر لیں, مائک کو میوٹ کر کے. سر آپ نے مجھے کہا تھا. اچھا زید کو کہا تھا. زید آپ نے کام کریکٹ کر لیا ہے؟ جی سر کر لیا. ٹھیک ہے. اور زید آپ سے بالکل آخر میں, زید کے بعد ایک اور صاحب کو کہا تھا میں نے, اپنے مائک کو ذرا میوٹ کر لیں. شرجیل تھے آئی تھنک, شرجیل نے اپنے سر آپ نے مجھے بولا تھا. ہاں, اور شرجیل کے ہی, اور شرجیل نے جو لکھا ہوا تھا سب بچوں نے پڑھ کر بیکری کو جو ہے کمنٹ کیا, میسج باکس میں بتایا کہ بیکری جو ہے وہ کون سے بزنس کے ٹائپ میں ہے. اچھا اب شرجیل سے ہی پوچھتے ہیں, شرجیل آپ نے اب جو لکھ کے بھیجا ہے آج, آپ نے لکھا ہے کہ میں سارے میسج تو آپ کے ورڈ ٹو ورڈ نہیں پڑھ سکتا. آپ نے کہا یس سر اٹ کین بی اے سروس بزنس بٹ اٹس مین از مینوفیکچرنگ, اور پھر آپ نے کہا اینڈ اٹ کین بی ٹریڈنگ. تو ذرا چلیں اب آپ سے بھی تھوڑی سی ڈسکشن کرتے ہیں. آپ نے کل جو لکھا تھا شرجیل وہ تھا, کہاں ہے پہلے میں نکال لوں ذرا آپ کا کام. جناب علی جی, کل آپ نے لکھا تھا بیکری شاپ کے بارے میں کچھ لکھا ہی نہیں تھا, if I am not wrong. صحیح ہے. تو آج آپ بیکری کے بارے میں کیا کہتے ہیں, کون کون سی کیٹیگری میں یہ ہے؟ کیا یہ کسی ایک کیٹیگری سے بلانگ کرتی ہے, کیا یہ کسی ایک ٹائپ سے بلانگ کرتی ہے, یا مور دین ون ٹائپ؟ سر میں بولتا ہوں کہ تینوں ٹائپ سے بلانگ کرتی ہے, اور میرے پاس اس کا آنسر بھی ہے. ون بائی ون بسم اللہ. سب سے پہلے مینوفیکچرنگ میں اس لیے آتا ہے کیونکہ بیکری خود بھی اپنے کیا کہتے ہیں بریڈ ویسے بنا لیتی ہے, کیکس بنا دیتی ہے. ایکسیلنٹ 100% ایگری. اچھا کوئی بچہ اگر اعتراض کرنا چاہے شرجیل صاحب کی بات پر تو وہ کیا کرے گا, وہ ہینڈ ریس کرے گا یا میسج کرے گا, تو میں اس کو بھی پھر موقع دوں گا کاؤنٹر آرگومنٹ کے لیے. جی شرجیل, فرسٹ ون از کریکٹ, ایبسولوٹلی کریکٹ 100%. ناؤ دا سیکنڈ ون. سیکنڈ ون سروس میں بات کرتا ہوں کیونکہ آپ کے لیے کسٹم کیکس ہی بنا سکتے ہیں. کیا اگر آپ کو اپنے کیک میں کیا کہتے ہیں کچھ کارٹون وغیرہ بنانا ہے, کسی کا نام لکھنا ہے, وہ آپ کے لیے سروس کر سکتے ہیں. سنے میری بات, کسٹم کیک بناتے ہیں اور بنا کے آپ کو کیک ہی دیتے ہیں. کسٹم کیک بناتے ہیں, ٹیلر بھی تو کپڑے بناتا ہے, اور مگر وہ کسٹمر کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے نا اس میں. ہاں تو لیکن وہ چیز بنا کے دے رہا ہے نا آپ کو, یا آپ کو وہ خدمت دے رہا ہے.
اصل میں تو وہ آپ کو چیز بنا کے دے رہا ہے, اینڈ پروڈکٹ اس کی خدمت نہیں ہے, اینڈ پروڈکٹ کیک ہے. کیا خیال ہے؟ اینڈ پروڈکٹ کھانا ہے. کیٹرنگ سروس لیتے ہیں, کیٹرنگ والوں کے پاس جاتے ہیں, وہ آپ کو کھانا بنا کے دیتے ہیں. ٹھیک ہے, اس پکوان سینٹر والا کھانا بنا کے دیتا ہے. کیٹرنگ تھوڑا سا ذرا اب دور جدید میں کیٹرنگ ایک بڑا ورڈ ہو گیا ہے, ایک بڑا بزنس ہو گیا ہے, بٹ پکوان سینٹر تک فوکس رکھیں اگر, تو پکوان سینٹر والا ہماری اسپیسیفکیشن کے مطابق کھانا بناتا ہے. بیکری والا جیسے ہم, ٹیلر جیسے ہم چاہتے ہیں ویسے کپڑے اسٹچ کرتا ہے. کپڑا ہمارا ہوتا ہے, کپڑا ہمارا ہوتا ہے, وہ ہمارے ہی کپڑے کو ہمارے مطابق بنا کے دے دیتا ہے. کیا بیکری والے کو ہم مٹیریل پرووائڈ کرتے ہیں؟ جی سر جی, ہم لوگ نہیں کرتے, ہاں. مٹیریل تو بس یہ بات سمجھنی ہے, بس یہی باریک بات ہے کہ کچھ لوگ لیفٹ ہو رہے ہیں کلاس سے, آئی تھنک انٹرنیٹ کا ایشو ہے یا کیا ہے. بہرحال شرجیل اسی طرح بات کو کنٹینیو رکھیں گے, صحیح ہے. ملک ابھی تھوڑی دیر رکنا میرا بیٹا, میں یقیناً آپ کو موقع دوں گا. شرجیل دیکھو, ٹیلر کو ہم سامان دے رہے ہیں اور وہ ہماری اسپیسیفکیشن کے مطابق بنا رہا ہے, یعنی وہ اپنا وقت اپنی اسکلز کو استعمال کرتے ہوئے ہمیں ہماری چیز بنا کر دے رہا ہے. ٹھیک ہے. قصاب, بچر, ہم اس کو کہتے ہیں بقرعید پہ آنا, ہماری گائیں ذبح کرنا, گوشت بنا کے دینا. مینوفیکچر نہیں کر رہا, خدمات دے رہا ہے, چیز ہماری ہے. ٹھیک ہے, سروس ہو گئی. نائی کے پاس جاتے ہیں, اپنے آپ کو پیش کر دیتے ہیں باربر کے پاس, ذرا ہمیں خوبصورت بنانا. ٹھیک ہے, وہ ہمیں بنا رہا ہے, مطلب خوبصورت, اور سروس دے رہا ہے. شرجیل کلیئر ہو رہی ہیں باتیں میرا بیٹا؟ ہاں, یعنی آپ کو ان کو کوئی چیز پرووائڈ کرنی ہے اگر آپ کو سروس چاہیے. ہاں, سروس میں یعنی ہم اور سروسز جو ہوتی ہیں نا بیٹا, وہ انٹینجبل ہوتی ہیں, فکٹیشیس, فرضی, خیالی. میں آپ کو پڑھا رہا ہوں, نظر کچھ نہیں آ رہا. آپ کسی ٹیچر کو بلا کے گھر پہ پڑھ رہے ہیں تو کوئی چیز دے کے نہیں جا رہا, وہ جو علم تعلیم دے رہا ہے وہ نظر نہیں آتا, وہ آپ کی پرسنالٹی سے ریفلیکٹ ہوتا ہے, آپ کی باتوں سے ریفلیکٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو سروسز عام طور پر فکٹیشیس ہوتی ہیں, نظر نہیں آتی ہیں, فرضی خیالی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, جبکہ بیکری والا چیز بنا کے دیتا ہے, کیک بنا کے دیتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا ابھی دیکھو, بقرعید کے حوالے سے بات کرتا ہوں, ابھی بقرعید گزری ہے نا, تو فوراً میرے پوائنٹ کو سمجھ جاؤ گے. جب آپ جاتے ہو کسی باربیکیو شاپ پر, باربیکیو آئٹم خریدتے ہو, تو وہ باربیکیو آئٹم اسی کا ہوتا ہے, وہی خرید کے لاتا ہے, وہی بناتا ہے, مینوفیکچر کرتا ہے اور بیچتا ہے. Now he is doing manufacturing business. اور وہی باربیکیو آئٹم اگر اب آپ اس کو گوشت پرووائڈ کریں اور وہ اپنی اسکلز استعمال کرتے ہوئے اسے بنا کر آپ سے کچھ پیسے لے, تو اب وہ آپ کو سروس دے رہا ہے. رائٹ, سمجھ رہے میری بات؟ مٹیریل آپ کا اور کام اس کا, اس کی اسکلز. آئی تھنک یہ کلیئر ہو گیا. تو بھائی سروس بزنس میں تو بیکری نہیں آ رہی ہے. اب اگلے تیسرے پوائنٹ کو کلیئر کر دیتے ہیں جلدی سے, شاباش. ٹریڈنگ بزنس یعنی وہ ڈیپینڈ کرتا ہے بزنس میں پرائیویٹ ہو اور نہ, جس طرح کی بزنس جیسے کہ ڈیلیزیا ہوگی, ہوپنوپ ہو گئے, یہ ٹریڈنگ بزنس میں زیادہ نہیں آتے ہیں. جیسے کہ رینڈم کوئی لوکل بیکری ہو جاتی ہے, وہ ٹریڈنگ بزنس میں اس طریقے سے آتی ہے جیسے کہ انہیں کہیں سے چیز منگوانا ہے, کہیں سے دہی وغیرہ منگوانا ہے, کہیں سے دودھ وغیرہ منگوانا ہے, تو اس طریقے سے وہ ٹریڈ رکھتے ہیں. ان سے سستے میں خریدتے ہیں, ہمیں مہنگے میں بیچتے ہیں, گڈ سیل فور ریسیل ڈالتے ہیں. ایکسیلنٹ ایکسیلنٹ, بہت اچھی ایگزامپل دیا آپ نے. اللہ کرے آپ کی بات سمجھ آئی ہو لوگوں کو. میں 2 جملے اور ایڈ کرتا ہوں. بیکری والے خود کولڈ ڈرنکس بیوریجز نہیں بناتے, بیکری والے خود لیس چپس نہیں بناتے. ایگری شرجیل؟ یس سر. خریدتے ہیں اور اسی حالت میں بیچتے ہیں. اٹ مینس بیکری ٹریڈنگ بزنس بھی کر رہی ہوتی ہے, ایٹ دا سیم ٹائم مینوفیکچرنگ بزنس بھی کر رہی ہوتی ہے. اٹ مینس a business can be engaged in more than one type of business activity. صحیح ہے. بہت بہت شکریہ شرجیل, بڑا اچھا لگا آپ سے بات کر کے, آپ نے بڑا اچھا ساتھ دیا. زید میں ڈیفینیٹلی آپ کے پاس آؤں گا میرا بیٹا, لیکن ملک سلیم کا کوئی سوال ہے, انہوں نے ہینڈ ریز کیا تھا تو میں ان کو موقع دوں گا. ملک آپ پلیز اپنا مائک انمیوٹ کرنا چاہتی ہیں تو انمیوٹ کر کے بولیں, ادروائز آپ مجھے لکھ کے بتا سکتی ہیں کہ آپ کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں. جی بسم اللہ. سر میں یہی بات کر رہی تھی کہ سروسز جو آپ کل بھی بتا رہے تھے کہ چیزیں مطلب اپنی ہوتی ہے, کام ان کا ہوتا ہے دوسروں کا. ایگزیکٹلی تو ویسے ہی جیسے کہ ابھی شرجیل نے کہا کہ سروسز بیکری سروسز پرووائڈ اس لیے, آپ بلکہ آپ نے کہا کہ سروسز بیکری سروسز پرووائڈ اس لیے نہیں کرتی کیونکہ
काम उनका हमें नजर आ रहा होता है। जी बिल्कुल, उनकी प्रोडक्ट हमें मिल रही होती है, प्रोडक्ट मिल रही होती है, और वो कोई ऐसा काम नहीं कर रहे होते जिसमें हम उनको अपनी चीज दें, वो हम बल्कि उनसे खरीद रहे होते हैं। तो वैसे ही आपने सैलॉन की, मैंने जब कल सैलॉन लिखा था सर्विसेज में, तो आपने बोला था हाँ वो सर्विसेज है, लेकिन सर्विसेज में भी हम अपने आप को प्रोवाइड करें, मतलब हम पे काम हो रहा है सारा। बिल्कुल, एग्जैक्टली। पर वो हमें दिख रहा है, हमारा अगर फेशियल होता है तो वो हमें दिख रहा है कि हमारा फेशियल से वो क्लीन हुआ है, हम कुछ भी करा रहे हैं तो वो पता चलता है। तो वो सर्विसेज में कैसे आया? वो इसलिए कि असल में सिर्फ प्रोडक्ट हमारे मुंह पे लगी हुई नजर नहीं आ रही, उस प्रोडक्ट को प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल करने की स्किल, महारत। जी, आफ्टर इफेक्ट तो ब्यूटी है ना मेरा बच्चा, खूबसूरती है, जो लोगों को नजर आएंगे आप खूबसूरत अच्छे दिखेंगे लोगों को। लेकिन असल बात यह है कि उसने आपको क्रीम देके ये नहीं बोला जाओ मुंह पे मल लेना। जो ऐसे करेगा वो ट्रेडिंग कर रहा है, कहीं से क्रीम खरीद के ला रहा है और आपको बेच रहा है। लेकिन जो खुद क्रीम खरीद के लाया और उसको वो अपनी खिदमात के साथ इस्तेमाल कर रहा है, यानी वो आपको अपना टाइम, आपको अपनी महारत, आपको अपनी स्किल्स दे रहा है और साथ में वो अपनी चीजों को इस्तेमाल कर रहा है। यानी वो अपनी जैसे मिसाल के तौर पे एक मिसाल देता हूं आपको समझाने के लिए, हम कॉलेज वाले आपको पढ़ाने के लिए सिर्फ टीचर्स को इस्तेमाल नहीं कर रहे, चीजों को भी इस्तेमाल कर रहे हैं, कंप्यूटर्स को इस्तेमाल कर रहे हैं, इस जगह को, कॉलेज प्रेमिसेस को इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। तो लेकिन आपको हम ना जगह दे रहे हैं, ना हम आपको कोई ऐसी चीज दे रहे हैं। हाँ, आफ्टर इफेक्ट ये है कि आपकी पर्सनैलिटी में, आपके रिजल्ट में नजर आएगा कि आपने पास आउट किया है। कुछ क्लियर हुआ? जी, और मुझे एक और चीज पूछनी थी कि जैसे कि ट्रेडिंग में जैसे होता है कि आजकल लोग ट्रेडिंग भी करते हैं अपने बिजनेस के साथ साथ ही, जैसे बेकरी में शर्जील ने कहा ट्रेडिंग होती है, बिल्कुल होती है। तो वैसे ही अगर दूसरी जगहों पे भी अगर ट्रेडिंग होती है तो वो तीनों चीजों में आ जाएगा, आ सकता है। कोई एक बिजनेस नहीं कहेंगे ना फिर। बिल्कुल, वो तीनों बिजनेस टाइप, यानी एक बिजनेस जो है एक से ज्यादा तरह की एक्टिविटीज में एंगेज है, ठीक है। चलो चलो, थैंक यू सो मच। अच्छा, अब जल्दी से दुआ ने हैंड रेज किया हुआ था, जल्दी से दुआ क्वेश्चन कर लो जल्दी से, शाबाश। तो मेरा क्वेश्चन ये था कि मुश्तबा ने अभी चैट पे लिखा है कि अगर वो हमें डिलीवरी प्रोवाइड करते हैं, जैसे बेकरी वाले अगर डिलीवरी कर रहे हैं तो वो उनकी सर्विस में नहीं आएगा? एग्जैक्टली, एक्सीलेंट, बेहतरीन हो गया। अगर बेकरी वाले कहते हैं कि वी विल प्रोड्यूस, वी विल सेल एंड वी विल डिलीवर, तो अब वो डिलीवरी की सर्विसेज, जैसे आजकल डिलीवरी की सर्विसेज फूड पांडा, करीम, उबर, ये सब लोग यूज कर रहे हैं, ऐसा ही है ना। तो ये सर्विस प्रोवाइडिंग बिजनेस कहलाते हैं। तो डेफिनेटली अब आप लोगों ने बिल्कुल सही मिसाल पेश की। अच्छा, बड़ी माजरत, मुश्तबा का कमेंट मैं नहीं पढ़ सका, लेकिन मुश्तबा अगर आप हैंड रेज करते तो डेफिनेटली मैं आपका कमेंट जरूर पढ़ता, मैंने अब पढ़ लिया। और थैंक यू दुआ कि आपने उनके कमेंट को पढ़कर, और बड़ा अच्छा लगा, मुझे बहुत खुशी हुई कि आप लोग अपने कमेंट्स को, एक दूसरे के कमेंट्स को पढ़ रहे हैं, और डेफिनेटली ये हमारे लिए बड़ा फ्रूटफुल है। देखें, चीजें क्लियर होती है ना तो फिर पढ़ने में मजा आता है, और चीजों को मानना और चीजों को समझना दो अलग अलग बातें हैं। बहुत अच्छा लगा, खुश रहो दुआ, सदा मुस्कुराती रहो। अब मेरा ख्याल है तमाम लोगों के क्वेश्चंस, क्वेरीज क्लियर हो गई हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब लोग इस पर क्लियर हैं कि बिजनेस की तीनों टाइप्स क्या हैं। बिजनेस के ऑर्गेनाइजेशन पे ज्यादा बात करने की जरूरत नहीं है, वो तो जब तक हम फिजिकली किसी बिजनेस को विजिट ना करें, जाके वहां पूछे नहीं, तो हमें पता ही नहीं चल सकता कि बिजनेस कौन सा है। मिसाल के तौर पे, फॉर एग्जाम्पल, हम किसी शॉप पर जाएं, पकवान सेंटर पर जाएं, सही है, और जाके बोलें भाई यहाँ मालिक कितने हैं, तो वो बोले यहाँ तो एक ही मालिक है, बस एक ही शख्स है जिसकी ये दुकान है, उसी ने सारे पैसे लगाए, तो हम बोलेंगे अच्छा ये वाला पकवान सेंटर सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस है, ठीक है। लेकिन हाँ, अगर हम बोलें सैमसंग, तो सैमसंग इज अ कंपनी, कॉर्पोरेशन। अगर हम बोलें LG, अगर हम बोलें इंटेल, डेल, तो ऑल दीज आर मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज। ये बिजनेस की, ये बिजनेस मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस भी है, और ये जनाबे अली कॉर्पोरेशंस हैं, कंपनीज हैं, बहुत बड़े बड़े बिजनेस हैं, ठीक है। अच्छा, अब सबसे आखिर में आता हूं, प्यारे भाई, बड़ा इंतजार करवाया आपको, बड़े माजरत के साथ मैं आता हूं मेरे प्यारे दोस्त, भाई, बेटे जैद के पास। जैद, आर यू देयर? जी सर। सॉरी, बड़ा इंतजार करवाया यार मैंने आपको। सर नो प्रॉब्लम। अच्छा मेरा बेटा, अब पूरी क्लास से रिक्वेस्ट है कि पूरी क्लास पहुंच जाए जैद भाई के जनाबे अली पैडलेट बॉल पर,
اور جا کے ذرا زید بھائی کی ڈیفینیشن دیکھے. اور بھی لوگوں نے لکھی ہوگی لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اتنے سارے لوگوں کے جواب پڑھنا میرے لیے تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے. مدثر نے بھی لکھا ہوا ہے یہ ورڈ, لیکن بھائی میں اب ہر بچے سے نہیں پوچھ سکوں گا. زید بھائی کو موقع دے رہا ہوں, اور اگر کوئی اس میں ایڈ کرنا چاہے تو وہ کمنٹ باکس میں, چیٹ باکس میں آ کے لکھ دے گا تو ہم اس کی بات سے ایگری کر لیں گے. آپ نے بھی لکھا اور شانزے نے بھی لکھا اور بھی بہت سارے لوگوں نے لکھا. یہ ورڈ ہے ٹرانزیکشن. دعا بنت فیصل نے بھی لکھا ہے, صحیح ہے, ٹرانزیکشن. آئینہ نے بھی لکھا ہے. یہ سب کامرس والے چیمپئن ہیں جو لکھ رہے ہیں. اچھا, آفیہ نے بھی ٹرانزیکشن کا ورڈ لکھ دیا ہے, اور آفیہ نے کامرس کا بیک گراؤنڈ نہیں ہے, نہیں آفیہ کامرس نے بتایا تھا, مجھے یاد آ گیا. اب بات یہ ہے ٹرانزیکشن ہوتی کیا ہے بھائی؟ میں تو بالکل سائنس کا اسٹوڈنٹ ہوں, میرا فرسٹ ڈے ہے آج کلاس میں, مجھے بتاؤ ٹرانزیکشن کیا ہوتی ہے؟ مجھے تو نہیں پتا, میں نے تو فرسٹ ٹائم سنا ہے یہ ورڈ. زید بھائی بسم اللہ. جی سر, بتائیے سر. سر ٹرانزیکشن جیسے کہ ہم لوگ کوئی چیز ریکارڈ کر رہے ہیں, جیسے میں نے کسی اور سے چیز, جیسے میں نے ایک دکان سے سامان خریدا, ایک اس کا بل بنتا ہے, جو میں نے اس سے سامان خریدا گیا وہ ٹرانزیکشن ہوئی میرے اور اس دکان والی کے بیچ میں, تو اس بل میں آئے گا, اس لیے اس کو ٹرانزیکشن کہتے ہیں. اچھا زبردست, چلیں بہت اچھا ڈیفائن کیا آپ نے. اصل میں سب سے پہلی نظر جو گئی تھی نا میرے, وہ آپ کے پوائنٹ پہ گئی تھی, اسی لیے میں نے سب سے پہلے آپ کو موقع دیا, اور انتظار کروانے کے لیے ایک بار میں دوبارہ آپ سے جو ہے وہ معذرت چاہتا ہوں, آپ کو بہت انتظار کروا دیا. اچھا جی, اب ہینڈ ریز کر کے بتائیں کہ آپ میں سے کون ٹرانزیکشن کو ڈیفائن کرنا چاہتا ہے. ایکسیلنٹ. شانزے تمہارا کامرس کا بیک گراؤنڈ ہے. اچھا ماشاءاللہ اتنے سارے لوگوں نے ہینڈ ریز کر دیا, مجھے تو ایک کنفیوژن میں ڈال دیا. چلیں نور الفاطمہ کو موقع دیتے ہیں, کیا خیال ہے؟ شرجیل بھائی آپ سے تو بہت ساری باتیں ہوئی ہیں, انشاءاللہ آنے والے دنوں میں بھی بات ہوگی. نور الفاطمہ آپ اگر چاہتی ہیں تو پلیز ڈیفائن کریں. جلدی سے پیارے بچوں. نور الفاطمہ ہمارے ساتھ ہیں کلاس میں, آپ لکھ کے بتانا چاہتی ہیں تو لکھ کے بتا دیں, اور اگر آپ ثانیہ, تھینک یو سو مچ میرا بیٹا. اچھا شانزے تم نے یہی کہا نا کہ تمہارا کامرس بیک گراؤنڈ ہے, اسی پہ یسر کا ہے نا بیٹا. ہیبا کہتی ہیں ڈیلنگ. اچھا ٹھیک ہے شانزے, اوکے. بس اتنے سے لوگوں نے ٹرانزیکشن کے بارے میں بتایا ہے. اچھا ہینڈ بہت سارے ریز ہوئے ہیں, یہ بات ہے. نور فاطمہ کہاں چلی گئی؟ اچھا وہ کہتی ہیں, نور فاطمہ کہتی ہیں کسی بھی, میں ان کا آپ سب بھی پڑھ ہی رہے ہوں گے. نور فاطمہ کہتی ہیں سر کسی بھی سروس کے ایکسچینج میں پیسوں کا لین دین. آلیان امتیاز صاحب کہتے ہیں ایکسچینج آف کیپٹل. ایک اور نیا ورڈ لے آئے, کیپٹل. بائنگ اینڈ سیلنگ آف اینی تھنگ, پروسیس آف بائنگ. اچھا ایک کام کرتے ہیں نا, پیڈلٹ وال میں اضافہ کرو نا, جاؤ وہاں جا کے ٹرانزیکشن کی ڈیفینیشن لکھو. سب لوگ یہاں لکھ کے بھیج رہے ہو, جلدی سے جاؤ اور پیڈلٹ وال پہ ٹرانزیکشن کی ڈیفینیشن لکھو. اکاؤنٹنگ کی ڈیفینیشن کے بعد, یعنی اکاؤنٹنگ ڈیفائن کرنے کے بعد اب پیڈلٹ وال پہ جا کے واٹ از دا میننگ آف ٹرانزیکشن. نیا شانزے نیا نہیں بنانا, شانزے نیا نہیں بنانا, وہی والے میں جا کے لکھنا ہے جو آپ نے پہلے بنایا ہوا ہے, اسی میں جا کے لکھیں پوائنٹ 2 کر کے. اس کو ڈیلیٹ کر دیں شانزے, ورنہ میں ڈیلیٹ کر دیتا ہوں. صحیح ہے, جو آپ لوگوں نے پہلے بنایا اسی میں جا کے لکھیں. اکاؤنٹنگ کی ڈیفینیشن 1 تھی. آئینہ بیٹا دا سسٹم آف ریکارڈنگ کو 1 کر دو, اس کے نیچے 2 لکھو. 2 میں لکھو ٹرانزیکشن کی ڈیفینیشن کیا ہے. ہبا آپ نے بیٹا لاگ ان کر لیا ہے؟ اگر لاگ ان کر لیا تو پھر میں ڈیلیٹ کر دوں آپ کا وہ کمنٹ جو پہلے سے آپ نے باکس بنایا ہوا ہے. اور ایک اسٹوڈنٹ نا ٹرانسفر آف منی اور ایکسچینج لکھ رہے ہیں لیکن انونیمس ہیں. یہ بڑا مشکل کام ہے بھائی, تو بڑی ریکویسٹ ہے آپ سے, بڑے پیار سے ادب سے, اگر آپ میری بات سنیں تو بہت شکریہ. اپنے نام سے لاگ ان ہو جائیں, آپ کا کام آپ کے نام سے ریکارڈ ہوتا رہے گا, یہ بیسٹ ہے.
کنزا آپ کلاس میں ہیں بیٹا؟ آپ لکھ رہی ہیں ٹرانزیکشن کیا ہوتی ہے؟ زیام شاباش. شرجیل نے بائنگ سیلنگ اینی تھنگ از اے ٹرانزیکشن لکھا. اوکے. شایان سے آج بات نہیں ہو پا رہی میری. شایان نے کیا لکھا ہے بھائی؟ شایان صاحب کہتے ہیں، کہاں ہیں شایان صاحب؟ ٹرانسفر آف منی فرام ون پرسن ٹو اندر اور ٹو میک پیمنٹس. اچھا شایان کامرس بیک گراؤنڈ ہے نا بھائی؟ یس اور نو چیٹ باکس میں. اچھا پیسوں کا لینا اور دینا، ٹرانسفر آف منی، پیسوں کا تبادلہ ٹرانزیکشن کہلاتا ہے. یہی کہنا چاہ رہے ہیں؟ اچھا عاطف کمال صاحب کہتے ہیں، اچھا کسی اسٹوڈنٹ نے لاگ ان تو کیا ہے بٹ اس کا نام نہیں آ رہا، اس کی آئی ڈی آ رہی ہے لکھی ہوئی، تو ان سے ریکویسٹ ہے وہ 27 جولائی کی جگہ اپنا نام لکھ دیں. اور جنہوں نے یہ ٹرانسفر آف منی اور ایکسچینج آف پیمنٹ از نو ایز ٹرانزیکشن، عاطف کریم 29 جولائی 2021 جہاں لکھا ہے وہاں لکھ دیں اپنا نام. اور بیٹا آپ سے ریکویسٹ ہے آپ اپنی آئی ڈی سے لاگ ان کر لیں، تو یہ پھر آٹومیٹکلی آپ کے نام سے ریکارڈ ہوتا رہے گا. ہبا سے بھی میں نے بولا تھا، ہبا نے بھی رپلائی نہیں کیا. اور ہبا کلاس میں ہے یا نہیں؟ ہبا آر یو دیئر؟ اچھا بھائی ہبا ہیں تو بیٹا ہبا آپ لاگ ان کریں نا میرا بچہ جلدی سے، اور لاگ ان کر کے اس کو جو کام آپ نے کیا ہوا اس کو کاپی پیسٹ کر دیں اپنے اس میں اپنی آئی ڈی میں، کیونکہ آپ اس کو جب لاگ ان کریں گے تو پھر انونیمس والا جو کام ہے نا یہ میں ڈیلیٹ کر دوں گا. آپ اپنی آئی ڈی سے لاگ ان کریں. کہاں پہ؟ پیڈلٹ وال پہ. اچھا جی اب سنیے گا پلیز. ٹرانزیکشن جو ہے نا وہ آخری ورڈ ہے اکاؤنٹنگ کے ڈیفینیشن پہ جانے سے پہلے، ٹھیک ہے؟ ٹرانزیکشن لاسٹ ورڈ ہے اکاؤنٹنگ کی ڈیفینیشن پہ جانے سے پہلے، ٹھیک؟ اور ایک کام یہ کرتے ہیں ہم پیڈلٹ وال پہ بہت ساری لوگوں نے چیزیں لکھی ہیں، میں ویسے ہی کہہ دیتا ہوں، چلیں میرا خیال ہے لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. اب آپ اعتراض کریں گے تو اچھا لگے گا، نہیں کریں گے تو اس کا مطلب آپ ایگری کرتے ہیں اور بات سمجھ میں آ رہی ہے. ایکسچینج آف ویلیو، ایکسچینج آف ویلیو از کالڈ ٹرانزیکشن. بڑے ادب سے پھر کہہ رہا ہوں یہ جملہ، پیسوں کا لینا اور دینا، صرف پیسوں کا لینا دینا. شایان آپ سے مخاطب ہوں میرا بیٹا، صرف اگر پیسے لیے جا رہے ہیں اور پیسے دیے جا رہے ہیں تو یہ ٹرانزیکشن ہے بے شک. تو آپ کے جملے سے ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے پیسوں کا لینا اور دینا ہی ٹرانزیکشن ہے. نہیں پیارے بھائی. when you purchase furniture, when you purchase something, when you purchase goods, when you purchase anything from a person and you made a promise, you do not pay at the right time, but you make a promise to pay near future. It means آپ کوئی چیز لے تو رہے ہیں، آپ کے پاس کچھ آ تو رہا ہے، بٹ آپ نے پیسے تو نہیں دیے. تو کیا شایان ٹرانزیکشن نہیں ہوئی؟ بتاؤ. چاہو تو انمیوٹ کر کے بتاؤ، چاہو لکھ کے بتاؤ. اگر تم نے فرنیچر خریدا، فرنیچر کسی دکاندار سے خریدا اور تم نے اس سے پرومس کر لیا کہ آئی ول پے یو ان نیئر فیوچر، تو کیا یہ ٹرانزیکشن نہیں ہے میرا بیٹا؟ یس اور نو؟ جی چیٹ باکس میں آپ سب لوگ میرے ساتھ.
مجھے لگ رہا ہے شایان کلاس میں نہیں ہے. اچھا کمیشا آپ نے اس پہ لکھا ہے, ٹرانزیکشن کے بارے میں لکھا ہے, اور آپ نے اپنا کام نا کمیشا نیچے باٹم پہ کیا ہوا ہے, اور 29 جولائی آپ نے لکھ دیا ہے. نیچے اوپر سے آنا چاہیے نا بیٹا, اکاؤنٹنگ از اے پروسیس آف ریکارڈنگ فائنینشیل ٹرانزیکشن, یہ 1 ہے. پھر 29 سب سے اوپر آنا چاہیے, پھر یہ آنا چاہیے 1 میں, پھر 2 میں آنا چاہیے بائنگ اینڈ سیلنگ آف اینی تھنگ. شکریہ شاہین صاحب, آپ نے مجھے سنا. تو بھائی پلیز اپنے پاس لکھ لیں اپنے رجسٹر میں فیئر انداز میں ٹرانزیکشن کی ڈیفینیشن کیا, ایکسچینج آف ویلیو, دا تھنگ وچ ہیز اے ویلیو, اس کا تبادلہ, اس کا لینا اور دینا کہلاتا ہے ٹرانزیکشن. بھائی ٹرانزیکشن کے اوپر آج کلاس ختم ہو سکتی ہے مجھے لگتا ہے. اکاؤنٹنگ کی ڈیفینیشن دکھا تو دوں, مطلب اکاؤنٹنگ پہ کیا لکھا ہوا ہے دکھا تو دوں, پوری کلاس ایسے ہی جاری ہے, یہ سب لکھا ہوا ہے. آپ اس کو پڑھیں گے ڈیفینیٹلی, آپ بھی پڑھیں گے, تھوڑا سا دیکھیے گا, اس پہ کل بھی بات کریں گے انشاءاللہ. جی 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 بالکل شایان, ایسا ہی کر لیں, مناسب سا کہیں ایسی جگہ نوٹ کر لیں تاکہ جب آپ آئیں تو آپ کے پاس میرے لیکچرز موجود ہوں, پتا ہو. یہ بڑی انپورٹنٹ بات ہے, اسی لیے میں لکھنے کو کہہ رہا ہوں. ٹرانزیکشن کی ڈیفینیشن کیا ہے, ایکسچینج آف ویلیو از کالڈ ٹرانزیکشن. اب ذرا بتائیے سر, ذرا بتائیے مجھے کہ آپ باربر شاپ پہ جاتے ہیں, آپ وہاں پیسے دیتے ہیں, آپ کو کیا ملتا ہے؟ آپ وہاں پیسے دیتے ہیں, کوئی ٹرانزیکشن ہو رہی ہوتی ہے, سروس ملتی ہے. تو وہ سروس کی آپ کے لیے کیا ہوتی ہے, وہ سروس کی آپ کے لیے کیا ہوتی ہے؟ آپ پیسے دے رہے ہیں. ایگزیکٹلی نور الفاطمہ, ایکسیلنٹ, آپ نے وہ ورڈ لکھا جو میں سننا چاہ رہا تھا. میرا بیٹا جب آپ باربر شاپ پر, بیوٹی پارلر پر جاتے ہیں, آپ جا کے وہاں پیسے دیتے ہیں, پیسوں کی ان کے لیے ہوتی ہے کیا؟ پیسوں کی ان کے لیے ہوتی ہے کیا؟ ویلیو. اور آپ کے لیے ان کی خدمات کی ہوتی ہے ویلیو. تبھی تو آپ پیسے دیتے ہیں. اور جتنا اچھا سیلون ہوتا ہے, جتنا اچھا بیوٹی پارلر ہوتا ہے, آپ اتنے زیادہ پیسے دینے کو تیار ہوتے ہیں. کسی عام دکان پر جا کر آپ اسے اگر زنگر برگر خریدیں تو آپ ایک عام دکان, گلی محلے کی دکان کو شاید اتنے پیسے دینا پسند نہیں کرتے کہ جتنے پیسے آپ KFC, برگر کنگ, میک ڈونلڈ یا جہاں کا برگر بھی آپ کھاتے ہیں, ہارڈیز, آپ جتنے پیسے انہیں دینا پسند کریں. نہیں, شانزے چیزوں کے لیے بھی ہے. میں نے کہا نا فرنیچر خریدا آپ نے, اب آپ ضروری تھوڑی ہے سروس لے رہی ہوں. ابھی دیکھیں نا میں برگر خرید رہا ہوں جا کے, تو برگر اب کوئی چیز ہے نا میرے لیے, اب سروس تھوڑی ہے برگر. برگر تو میں ایک چیز خرید رہا ہوں نا, برگر بنا کے بیچ رہے ہیں وہ لوگ, تو یہ تو مینوفیکچرنگ بزنس ان کا ہوا. اور جب وہ مجھے بیچ رہے ہیں تو انہیں مل رہے ہیں پیسے, پیسوں کی ان کے لیے ویلیو ہے, اور مجھے مل رہا ہے کھانا, میل, میل کی میرے لیے ہے ویلیو. تو ٹرانزیکشن کیا ہے؟ میں آپ کو تعلیم دے رہا ہوں, آپ, میں نہیں بلکہ میں کا ورڈ اچھا نہیں ہوگا, AKHSS آپ کو تعلیم دے رہا ہے, علم دے رہا ہے, خدمات دے رہا ہے. ان خدمات کی آپ کے لیے, آپ کے پیرنٹس کے لیے ہے. جواب نہیں آیا, سناٹا ہے, کچھ ہے ہی نہیں شاید. ویلیو. تو بھائی جب آپ کے پیرنٹس کے لیے ہماری خدمات کی ویلیو ہے, تبھی تو آپ بدلے میں ہمیں پے کرتے ہیں, کالج کو پے کرتے ہیں. تو کالج والوں کے لیے پیسوں کی ویلیو ہے. اچھا جب آپ فرنیچر شاپ پر جاتے ہیں, اپنی پسند کا فرنیچر خریدتے ہیں, تو فرنیچر آپ کو پسند ہوتا ہے, تبھی تو آپ اس کو 50,000, 80,000, 1 لاکھ, 2 لاکھ, 5 لاکھ, 10 لاکھ. گاڑی خریدنے جاتے ہیں, گاڑی آپ کو پسند آتی ہے, تبھی تو آپ 50 لاکھ, 60 لاکھ, 1 کروڑ, 2 کروڑ, جتنے کی گاڑی ہو, تو گاڑی کی آپ کے لیے ویلیو ہے نا, تبھی تو آپ اتنے پیسے دینے کو تیار ہیں. تو جس چیز کی ویلیو ہوتی ہے اسی کے لیے تو آپ پیسے دیتے ہیں. اب ذرا فرض کیجئے گا پلیز, آخری بات, آپ کلاس میں ہوتے تو بڑا اچھا ہوتا, ایگزامپل اور اچھے سے سمجھ آتی. سنیے گا اور بتائیے گا. میں آپ ہی کے کسی
स्टूडेंट, आप ही स्टूडेंट में से किसी की नोटबुक से एक पेज का छोटा सा हिस्सा टेयर करूं, फाड़ लूं, अलग कर लूं, और वो कागज का टुकड़ा मैं देता हूं किसको? चलो भाई, किंजा को देता हूं, शानजे को देता हूं और दुआ को देता हूं। एक पेज को फाड़ा था छोटे छोटे हिस्सों में, इन 3 लोगों को दे दिया, और बॉयज में शर्जील भाई को दे देता हूं, जैद को दे देता हूं, और मुदस्सिर हैं अगर क्लास में तो मुदस्सिर को भी दे देता हूं। है मुदस्सिर भाई क्लास में? नहीं, मुदस्सिर भाई हैं, बिल्कुल सर, है जी, बिल्कुल है सर, बिल्कुल है, मुझे बिल्कुल नजर आ रहे हैं आप। तो भाई अब आप लोग मुझे, चलिए जब आप आएंगे ना तो मैं आपको ऐसे एक कागज का टुकड़ा दूंगा इन सब बच्चों को। जिस दिन आप आए ना पहले दिन, आप उस दिन 5000 का नोट लेके आइएगा मेरे लिए, ठीक है? आप सब मुझे 5000 देने के लिए राजी हैं? मैं आपको कागज का एक टुकड़ा दूंगा, यस और नो? एग्जैक्टली। क्यों? क्यों भाई, क्यों नहीं देंगे आप पैसे मुझे? अब कोई बच्चा बोले अरे सर 5000 क्या 10,000 दे दूंगा। वो तो मोहब्बत है ना बच्चा, वो तो आपका प्यार है, वो तो रिस्पेक्ट है। सैयद इफ्तिखार साहब, जज़ाकल्लाह सर, बहुत अच्छा मजाक किया, बड़ी खुशी हुई, आपका मजाक सब लोगों ने पढ़ा है। और मुदस्सिर भाई को तो गुस्सा आ गया, बोलने सर 5 रुपए भी नहीं दूंगा मैं आपको। हाँ, 5 रुपए भी नहीं? यार ये तो देखो कौन दे रहा है मुदस्सिर, कम से कम यही देख लो यार कौन दे रहा है, हैं? अच्छा जी, चलें। तो बच्चों, इसका मतलब है बड़े ज़हीन हैं आप माशाल्लाह। इसका मतलब है भाई उस कागज के टुकड़े की आपके लिए कोई वैल्यू नहीं है, तो 5000 तो दूर की बात है, आपने मुझे 5 रुपए देने से भी इनकार कर दिया है जनाबे अली। इसी तरह एक शख्स अगर आपको कोई खिदमत देना चाहता है और उसकी खिदमत की वैल्यू नहीं है आपके लिए, तो आप उसको बोलेंगे तुम मत करो ये काम, मुझे नहीं चाहिए तुम्हारा ये काम, और मैं इसके लिए कोई पैसे नहीं दूंगा तुम्हें, क्योंकि तुम्हारे काम की मेरे लिए कोई वर्थ, कोई वैल्यू नहीं है। तो इसी तरह चीजों की भी अक्सर चीजें ऐसी होती हैं दुनिया में जिनकी लोगों के लिए वैल्यू नहीं होती। अच्छा, शान से कह रही है वैल्यू ज्यादा है पर इन रिटर्न आइटम की वैल्यू नहीं। एग्जैक्टली बस मेरा ख्याल है बात मुकम्मल हुई। ट्रांजैक्शन अल्लाह के हुक्म से आपको समझ आ जानी चाहिए। ट्रांजैक्शन मींस एक्सचेंज ऑफ वैल्यू, जहां वैल्यू ना हो और सिर्फ एक्सचेंज हो रहा हो। मसलन मैंने आपको दुआएं दी कि अल्लाह ताला आप लोगों को बहुत अच्छा इंसान बनाए, नेक बनाए, परहेजगार बनाए, ईमानदार बनाए, और जनाब आप लोगों को जिस मुकाम पे आप जाना चाहते हैं अल्लाह ताला आपको उस मुकाम पे ले जाए, और अगर आप सीए करना चाहते हैं तो जल्दी से आपका सीए हो जाए, और आप चाहते हैं आपके पास जो है अगर पहले से ऑडी अब्बा के पास है तो अच्छी बात है, वरना आप अपने लिए ऑडी खरीदना चाहते हैं तो ऑडी हो, फॉर्चूनर खरीदना चाहते हैं फॉर्चूनर हो, या आजकल जो भी ट्रेंड, मतलब अल्लाह करे ये सब आपके पास हो। चलिए बच्चों, जब आप तशरीफ लाइए तो मेरे लिए 50-50 हज़ार रुपए का चेक बना के ले आइएगा, मैंने आपको दुआएं दी हैं। अब क्या जवाब है? 250 रुपए का सिविक? इफ्तिखार भाई सिविक तो पुरानी हो गई ना, क्या ख्याल है? 5000 पूरे हो गए। वेरी गुड मुस्तफा, एक्सीलेंट। अच्छा अब पता है बड़ी मजे की बात है, सुनने वाली बात है, पता है? देखें दुआओं की ना वैल्यू होती है। शायान जबरदस्त। नहीं भाई ऐसी चीजें नहीं मुझे पसंद, सही है? ऐसी चीजें मैं ना रखना पसंद करता हूं ना मैं ऐसी चीजें लेता हूं, ठीक है? सुनो मेरी बात, देखो अब जरा जुमला सुनने का है। उर्दू का एक स्टेटमेंट बोलने लगा हूं। दुआएं अनमोल होती हैं। यू नो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अनमोल? मोल मीन्स कीमत, अनमोल जिसकी कीमत ना बताई जा सके। प्रीशियस, एक्सीलेंट, बिल्कुल सही। यानी दुआओं के बदले में कोई बता नहीं सकता। एग्जैक्टली आतिफ साहब, प्राइसलेस यानी जिसकी कीमत, वर्थलेस एंड प्राइसलेस आर बोथ आर डिफरेंट वर्ड्स। यानी जिसकी हम कीमत नहीं बता सकते। भाई किसकी दुआ कब कबूल हो जाए। अब मैंने आपको इतनी सारी दुआएं दी, अल्लाह करे मेरी हर दुआ कबूल हो जाए आपके हक में, आमीन।
لیکن بیٹا کسی کو یہ پتا تھوڑی ہے کہ میرا کہنے سے آپ کی قسمت بدل جائے گی یا آپ کا نصیب بدل جائے گا, آپ کی تقدیر میں اللہ تعالیٰ نے جو لکھا تھا وہ بدل جائے گا. اگر یہ پتا ہو تو ہم تو اس شخص کے غلام بن جائیں نا. ہم کہیں بھائی ہم تمہیں زندگی بھر نوازتے رہیں گے, بس تم صرف دعا کیا کرو ہمارے لیے بس, اور تمہیں کھانے کی بھی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے, گاڑی کی بھی ٹینشن کی ضرورت نہیں ہے. گاڑی بھی ہم تمہیں دیں گے, کھانا بھی ہم تمہیں دیں گے, رہنے کے لیے بھی سب ہم دیں گے, بس تمہارا کام ہے صبح سے لے کے شام تک صرف دعا. کیا خیال ہے؟ تو بھائی بات یہ ہے دعاؤں کی ویلیو بہت زیادہ ہوتی ہے. شایان 100 150 زیادہ لے لیں, مارکس 85 دے دیجیے گا. ہیلو مسٹر شایان, تمہیں کیا لگتا ہے میرے اسٹوڈنٹس 85 مارکس لے کر آتے ہوں گے؟ بتاؤں گا تمہیں بیٹے 85 میرا اسٹینڈرڈ ہی نہیں ہے, سوری. بلو 85 بلو 90 والوں سے تو میں بات ہی نہیں کرتا پیارے بھائی. بلو 90 والوں سے تو میں پوچھتا بھی نہیں ہوں کتنے مارکس آئے تھے, اور میں کہتا ہوں مجھے میسج کر کے بتائیے گا بھی نہیں پلیز کہ آپ کے 89 مارکس آ گئے. تھینک یو سو مچ, آپ کے لیے ہیں. اب آپ کہہ رہے ہوں گے سر آپ تو کچھ زیادہ ہی پراؤڈی سے ذرا تھوڑا سا گھمنڈ چمنڈ کر رہے ہیں, خدا نہ خواستہ. نہیں نہیں بھائی, اللہ نہ کرے ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آپ کی محنت ہوتی ہے, میری کیا محنت ہے, میں تو سب کو ایک جیسے انداز سے پڑھاتا ہوں, بٹ میری ایکسپیکٹیشن ذرا تھوڑی سی زیادہ ہیں. پیپر 100 مارکس کا ہے شانزے, پیپر 100 مارکس کا ہے میرا بیٹا. اور پہلے سال الحمدللہ مس نازلین کلاس میں آ چکی ہیں. مس نازلین ریئلی سوری, مجھے وقت کا احساس نہیں ہوا. نہیں سر, یو نو نا کہ کیا کرنا ہے آپ نے, آپ کو بتایا تھا میں نے. آئی ایم گوئنگ ٹو فنش دی کلاس. بالکل مس, تھینک یو سو مچ. بس آپ, میں بچوں کو فی امان اللہ کہتا ہوں بس ان فیو منٹس, اور پھر آپ جوائن کیجیے گا انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ. بچوں دا ٹائم از اوور ناؤ, تو وی آر گوئنگ ٹو آف دا کلاس ناؤ, اور میں کلاس کو آف کروں گا, آپ سب آٹومیٹکلی کلاس سے آؤٹ ہو جائیں گے, رائٹ. اس کے بعد پھر دوبارہ آپ کلاس کو جوائن کریں گے. تو انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. مزید کل بات کریں گے. بہت شکریہ آج کی کلاس کے لیے, میرے لیکچر کو سننے کے لیے. فی امان اللہ, ہیو اے نائس ڈے. اللہ حافظ, ٹیک کیئر.